Salam मेरे अजीज listeners, welcome back to your own channel Self Belief, which is specially made for novel lovers. Today is the episode 4 of the novel Jalte Khwaab by Ana Ilyas. So let's start it. सुबह 7 बजे की जवाद की फ्लाइट थी। मायशा और फरजाद उसे छोड़ने एयरपोर्ट जा रहे थे। ड्राइवर के हमरा फरजाद अगली सीट पर विराजमान था, जबकि गाड़ी की पिछली सीटों पर मायशा और जवाद बैठे थे। उनसे पीछे फरजाद के 2 गार्ड्स भी मौजूद थे। मायशा बेहद मगमूम सी जवाद का हाथ थामे बैठी थी। इतने अरसे बाद वो मिला और अब वो अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ होने वाली थी। वक्त ठहर क्यों नहीं जाता? ज़िंदगी रुक क्यों नहीं जाती? क्या ज़रूरी था कि वो अपनी ज़िंदगी बनाती? मगर वो कब तक? कभी किसी पर और कभी किसी पर बोझ बनती। उसे ये बोझ खुद उठाना था। कल की रात फरजाद से मिलकर जब वो वापस आया, मायशा को सिटिंग रूम में उदास बैठे देखा। अभी सुबह हो जाना है मुझे, तुम अभी से परेशान हो? खुशदिली से कहते वो उसकी परेशानी कम करता हुआ बोला। उसके पास ही सोफे पे बैठा। अच्छे लोग हमारी ज़िंदगी में इतने कम अरसे के लिए क्यों आते हैं? अपने हाथों को सीधा करके लकीरों को देखते वो उसे इस तराब में लगी थी। अच्छे लोग हमारे पास हमेशा होते हैं, मगर कोई एक अच्छा शख्स सारी ज़िंदगी हमारे साथ नहीं रह सकता। हर शख्स का हमारी ज़िंदगी में आना किसी मकसद के तहत होता है। वह मकसद पूरा होते ही अल्लाह उसे हटाकर फिर किसी और शख्स को किसी और मकसद के लिए भेज देता है। मैं नहीं था तो पहले जेम तुम्हारे करीब था। उसका रोल इतने ही वक्त के लिए तुम्हारी ज़िंदगी में था। मुझे दोबारा अपना रोल प्ले करने के लिए अल्लाह ने भेजा, और अब एक और अच्छा शख्स तुम्हारी ज़िंदगी में भेजकर मेरा रोल पूरा हो गया है। इसीलिए मुझे वापस जाना है। उसकी बात पर उसने हैरत से नज़रें उठाकर देखा। वो किसकी बात कर रहा था? फरजाद। बहुत अच्छे इंसान है वो। जितना हो सके उनसे सीखना। सिर्फ गाना नहीं, ज़िंदगी के बहुत से सबक वो तुम्हें सिखाएंगे, और मुझे उम्मीद है तुम अच्छी शागिर्द की तरह उनसे ज़िंदगी गुजारने के बहुत से गुण सीखोगी। बस एक गुजारिश है, उसके हाथों को मोहब्बत से थामा। उनके अलावा किसी पर एतबार मत करना, चाहे कोई कितनी ही अच्छी बातें तुमसे करे। वो बातें जो हर शख्स सुनना चाहता है, अपनी तारीफ, मोहब्बत भरे अल्फाज और हमदर्दी में डूबे अल्फाज। उसकी बात पर वो एक ज़ख्मी मुस्कुराहट उसके चेहरे पर ठहरी। अब तो किसी पर भी एतबार करने को दिल नहीं करता। वो उसकी तकलीफ को समझ सकता था। एक बात पूछूं? इंसान को ख्वाहिश होती है कि जिसने उसके साथ बुरा किया उसका भी कुछ तो बुरा अंजाम हुआ हो। इतने सालों में मैं खुद को समेटने में इतनी मगन थी कि उन 3 लोगों के अंजाम के बारे में सोचा ही नहीं, जिनकी वजह से मैं इस हाल को पहुंची। मगर मैं इतना ज़रूर जानती हूँ कि आप उनके बारे में ज़रूर जानते होंगे। क्या वो इसी तरह दंदनाते फिर रहे हैं, किसी और मायशा को रोंदने के लिए? बहुत अरसे बाद वो इस मौजू पर बात कर रही थी। आंसू खुद ब खुद पलकों की बाढ़ तोड़कर बाहर निकल आए। जवाद ने मोहब्बत से उसके चेहरे से आंसू साफ किए। तुम्हारा हक है जानना। शायद फिर तुम्हारी तकलीफ में ठहराव आए, तुम्हारे जख्म सिल जाएं। जिस दिन डैडी ने तुम्हारे साथ वो हरकत की, तुम्हारी मम्मी ने तुम्हारे निकलते ही पुलिस को कॉल की। डैडी ने मम्मी को भी मारा था। उन्होंने तुम्हारा नाम लिए बगैर पुलिस को ये बताया कि डैडी ने उन्हें टॉर्चर किया है, और उसी की पादाश में ना सिर्फ उन्हें जेल हुई, बल्कि अपने घर और बहुत सी प्रॉपर्टी से भी बेदखल होना पड़ा। मम्मी ने मुझे कॉल करके सब बता दिया था। घर मेरे पास है, मगर मुझ में अभी उस बिखरे हुए घर में जाने की हिम्मत नहीं। मम्मी वही रहती हैं, मगर वो बिल्कुल बदल चुकी हैं। मेरे बहुत कहने पर भी वो तुम्हारे सामने आने की हिम्मत नहीं रखती, क्योंकि उनके मुताबिक ये सब उन्हीं की वजह से हुआ है। ज़िंदगी में कभी उन्हें माफ़ कर सको तो उनसे राब्ता रख लेना, मगर ये तुम्हारी मर्जी है। मैं कभी तुम्हें फोर्स नहीं करूँगा। जुनैद ने तुम्हें डिवोर्स देने के बाद अपनी पसंद करदा लड़की से शादी की, मगर उसकी जहनी अबतरी बहुत बिगड़ चुकी थी। उस यहूदी लड़की को भी उसने खूब मार पीट का निशाना बनाया। उसने पागल खाने कॉल करके उसे जहनी मरीजों के हॉस्पिटल एडमिट करवा दिया है। उसका एक माजूर बेटा भी है, जिसे वो लड़की बेसहारा बच्चों के इदारे को दे चुकी है, और ख़ुद वो आज़ाद है। हाँ, तबरेज़ का मुझे कुछ नहीं मालूम, क्योंकि वो अगले दिन ही दुबई के लिए जा चुका था।
وہ کہاں ہے، کس حال میں ہے، قسمت نے اس سے انصاف کیا یا نہیں، اس کا مجھے علم نہیں ہے۔ سب کے بارے میں جانتے وہ قدرت کے انصاف پر حیران بھی تھی اور شاید مطمئن بھی، مگر ایک کسک بھی تھی کہ اللہ نے اس کے ساتھ برا کرنے والوں کو ان کے انجام تک پہنچایا، مگر اس نے خود کے ساتھ برا کیا۔ معاشہ، یہ زندگی اس اللہ کی امانت ہے، اس امانت کو اس طرح گزارو کہ عطا کرنے والے کا ہم حق ادا کر سکیں۔ نشہ کرنا، خود کو اذیت دینا، اس سب سے باہر نکلو۔ اللہ نے تمہارا بدلہ لے لیا ہے، تو کیا اب تمہارا فرض نہیں کہ اس زندگی کو بہتر انداز میں اور شکر کے ساتھ جیو؟ تمہارے بہت سے اپنے تمہارے پاس نہیں، مگر بہت سے غیروں کو اللہ نے اپنوں سے بڑھ کر تمہارے ساتھ جوڑا ہے، جو ہر قدم پر تمہارے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہیں۔ تو پھر ایسے اپنوں کا غم منانا ٹھیک ہے یا ایسے غیروں کے ساتھ کا شکر ادا کرنا؟ اس کے سوال پر وہ پھر سے رو پڑی۔ یہ آنسو تشکر کے آنسو تھے۔ دیکھو، اللہ نے تمہیں اکیلا کبھی نہیں چھوڑا۔ اس کی بات پر وہ منہ پر ہاتھ رکھ کر سر ہلانے لگی۔ بس اب تم نے کبھی نا امید اور مایوس نہیں ہونا۔ مجھے وہی معاشہ چاہیے جو اپنی باتوں سے، اپنی معصومیت سے مجھے بے تحاشا ہنساتی تھی۔ اس کی بات پر وہ روتے میں بھی ہنس پڑی، اور یہ پہلی بے ساختہ ہنسی تھی جو اس نے معاشہ کے چہرے پر اتنے دنوں میں دیکھی تھی۔ فرزاد کو تنگ مت کرنا، یہ نہ ہو کہ وہ مجھ سے شکوہ کریں کہ یہ کیا بلا چھوڑ گیا ہے۔ اب کی بار وہ کھلکھلائی تھی۔ ایک مطمئن مسکراہٹ اس کے چہرے پر تھی، جسے دیکھ کر جواد بھی مطمئن ہوا۔ یہ بلا انہوں نے خود چنی ہے۔ اس کی شریر بات پر وہ بھی مسکرایا۔ اپنے تیسرے مجرم کے بارے میں زندگی میں کبھی معلوم نہ بھی ہو کہ اس کے ساتھ کیا ہوا تو اطمینان رکھنا، اللہ نے اسے بھی بخشا نہیں ہوگا۔ معاشہ نے لب بھینچ کر اس بات میں سر ہلایا۔ رات کی سب باتیں اس کے دماغ میں ابھی بھی گردش کر رہی تھیں۔ ایئرپورٹ پر گاڑی رکتے ہی وہ تینوں باہر آئے۔ اس کے گارڈ جواد کا سامان اتارنے لگے۔ کوشش کرنا جب تک معاشہ کا یہاں سٹے ہے دوبارہ چکر لگ سکے۔ تم سے مل کر بہت اچھا لگا، فرزاد نے ایمانداری سے اپنی رائے دی۔ مجھے بھی آپ سے مل کر بہت اچھا لگا۔ دونوں بغل گیر ہوئے۔ اس کے دور ہونے کا سوچتے ایک بار پھر اس کا دل بھر آیا۔ فرزاد سے ملنے کے بعد وہ معاشہ کی جانب بڑھا۔ ڈھیلے سے ٹراؤزر پر سوٹ شرٹ پہنے، اس پر ڈارک گرے کیپ شال لیے وہ اداس سی جواد کے بازوؤں میں منہ چھپائے رونے لگی۔ رات میں نے تمہیں کیا سمجھایا تھا؟ وہ اسے سرزنش کرنے لگا۔ یاد ہے سب؟ وہ خفا سی اس کے گہرے سے نکلتے ہوئے آنسو صاف کرتے ہوئے بولی۔ اپنا خیال رکھنا، آپ اسے اتنا مصروف کر دینا کہ اس بلا کو مجھے یاد کرنے کا ٹائم ہی نہ ملے۔ بالکل بھائیوں کا صاف فکر مند لہجہ تھا۔ فرزاد ہولے سے ہنسا، ماتھے پر اتنے گھنے بال پیچھے کیے، ٹراؤزر کی پاکٹس میں ہاتھ ڈالے، ایک اچٹتی نظر معاشہ کے چہرے پہ ڈالی۔ تم فکر ہی مت کرو، اسے اب اپنے بارے میں بھی سوچنے کا ٹائم نہیں ملے گا۔ اس کی بات پر معاشہ نے ایک نظر اٹھا کر اس کی گہری نظروں کو خود پر جمع دیکھا، سرد سے نگاہیں موڑی۔ تم جاؤ، فلائٹ کا ٹائم ہو جائے گا۔ ایک بار پھر اس سے ہاتھ ملاتے فرزاد نے اسے اندر کی جانب جانے کا اشارہ کیا۔ معاشہ کو ساتھ لگا کر ماتھے پر پیار کرتے وہ اپنی ٹرالی تھامے ایئرپورٹ کے اندرونی حصے کی جانب بڑھا۔ وہ دونوں کافی دیر تک وہیں کھڑے اسے اندر لوگوں کی بھیڑ میں گم ہوتے دیکھتے رہے۔ جیسے ہی جواد نظروں سے اوجھل ہوا، فرزاد مڑا، مگر معاشہ اب بھی وہیں کھڑی تھی۔ چلنا ہے یا تمہاری بھی اگلی فلائٹ بک کروا دوں؟ اسے ہنوز وہاں کھڑے دیکھ کر وہ چڑ کر بولا۔ ایک تو اس لڑکی کا کوئی حال نہیں، کہیں بھی کھڑے کھڑے خود میں گم ہو جاتی ہے۔ اس کی آواز کانوں میں پڑتے ہی معاشہ نے خفا سی نظر اس پر ڈالی، مڑ کر اس کے ہم قدم ہوئی۔ آپ کو میری تعریف کرنی چاہیے تھی۔ اس کے یکدم خود کو مخاطب کر کے اتنی الگ بات کہنے پر فرزاد کی آنکھیں پھیلی۔ اس کے چہرے کی جانب دیکھا جہاں پھیلا اطمینان اور ہی طرح کا تھا۔ شاید جواد اسے بتا چکا ہے کہ اس کے ساتھ برا کرنے والوں کا کیا انجام ہوا ہے۔ اسے معاشہ کے چہرے کا ٹھہراؤ اچھا لگا۔ کس بات کی تعریف؟ اس کے لہجے میں مسکراہٹ تھی مگر چہرہ سنجیدہ تھا۔ معاشہ نے ایک نظر اسے دیکھا۔ بلیک ٹراؤزر پر بلیک ہی جیکٹ پہن رکھی تھی۔ اس کے دراز قد کے آگے وہ چھوٹی سی گڑیا لگ رہی تھی۔ کل میں نے کتنی اچھی پریس کانفرنس کی، میں آپ کی اچھی اسٹوڈنٹ ہوں۔
وہ خود اپنی تعریف کرنے لگی، شاید یہی اس کا وہ روپ تھا جسے کل جواد یاد کر رہا تھا، بے پرواہ کھلنڈر سا۔ ابھی آغاز تھا میڈم، اور میں ایک ہی سبق میں اچھی کارکردگی کے فوراً بعد ہی کوئی رائے قائم نہیں کر لیتا۔ ابھی تو بہت سے سبق سکھانے ہیں، پھر دیکھتے ہیں تم کتنی قابل ہو۔ وہ اسے خاطر میں لائے بغیر گاڑی کے قریب رکتے اس کے لیے پچھلا دروازہ کھول کر اسے بیٹھنے کا اشارہ کرتے ہوئے بولا۔ 2 دن ہو چکے تھے انہیں ریکارڈنگز شروع کیے۔ معائشہ واقعی چکرا گئی تھی اس کے ساتھ کام کرتے۔ وہ 6 گھنٹے اسے ریہرسلز کرواتا اور پھر بھی مطمئن نہ ہوتا۔ کبھی کوئی نوٹ اس کی پسند کی نہ ہوتی، کبھی کوئی۔ اس وقت بھی وہ بغیر کچھ کھائے پیے اسٹوڈیو میں اس کے ساتھ صبر کر کے بیٹھی ہوئی تھی۔ 3 لائنیں اسے پسند نہیں آ رہی تھی۔ آپ ایسا کریں خود گا لیں۔ اس وقت اس کا صبر جواب دے چکا تھا۔ صالح، وہ چند ساز بجانے والے اور معائشہ وہاں اس لمحے موجود تھی۔ وہ دونوں صوفے پر ساتھ بیٹھے تھے، جبکہ صالح سامنے بیٹھا گٹار، وائلن اور ایسے ہی اور ساز بجانے والوں کے پاس تھا۔ فرزاد کے سامنے اس کا کی بورڈ موجود تھا۔ معائشہ نے آہستہ سے کہا کہ اس کے اور فرزاد کے علاوہ کوئی نہ سن سکا۔ اس کی سرگوشی پر فرزاد نے چہرہ موڑ کر سخت قسم کی گھوری ڈالی۔ وہ بیچاری شکل بنا کر صالح کو دیکھنے لگی جو اس کے تاثرات سے محظوظ ہو رہا تھا۔ آخر بڑی مشکل سے 2 گھنٹے مزید لگا کر انہوں نے پہلا گانا ریکارڈ کروا ہی دیا۔ شکر۔ صوفے سے اٹھتے وہ بے ساختہ انداز میں بولی، پہلے گانے پر ہی تمہارا یہ حال ہے، ابھی 3 گانے اور ہیں۔ وہ زچ کرنے والی مسکراہٹ چہرے پر سجائے بولا، پہلا قدم ہی مشکل ہوتا ہے، پھر تو آسانی ہو جاتی ہے۔ اپنا بیگ اس کی سائڈ سے اٹھاتے وہ سادے لہجے میں بولی، مگر بات گہری تھی۔ چلو ڈنر کرتے ہیں۔ وہ بھی اس کے ساتھ باہر نکلا۔ سیدھی طرح میری طرف چلو، سفینہ نے ڈنر تیار کر لیا ہے اور وہ ہمارا ویٹ کر رہی ہے۔ صالح بھی اپنی چیزیں سمیٹ کر ان کے پیچھے لپکا۔ سفینہ نے کسی دن مجھے گھر آنے سے سختی سے منع کر دینا ہے۔ ہفتے میں 4 دن تو وہ بیچاری ہمارے لیے کھانا پکاتی ہے۔ وہ صالح کو افسوس سے دیکھ کر بولا، یقیناً اسی نے سفینہ کو کہا ہوگا۔ اس نے کون سا سب خود بنایا ہے، کک کے ساتھ مل کر بنایا ہے۔ وہ اس کی بات کو ہوا میں اڑاتا بولا، آنٹی نے کب تک آنا ہے؟ وہ دونوں ساتھ چلتے باتیں کر رہے تھے، جبکہ وہ فرزاد کے دائیں جانب چل رہی تھی اور صالح بائیں جانب۔ انہیں باتیں کرتا دیکھ کر اب وہ خاموشی سے ان کے ساتھ چلنے لگی۔ ابھی تو ٹائم ہے، شاید 2 ماہ تک۔ اس کی بات پر معائشہ نے چونک کر دیکھا۔ اس کے گھر میں کوئی نہیں تھا۔ معائشہ کو اب خیال آیا، نہ کبھی اس نے اپنی فیملی کا بتایا تھا، نہ کبھی معائشہ نے پوچھا۔ ان کی باتوں سے اسے اندازہ ہوا کہ اس کی امی بھی ہیں۔ جس لمحے وہ صالح کے گھر پہنچے، سفینہ واقعی سب ریڈی کیے ان کا انتظار کر رہی تھی۔ اس کے 2 ٹوینز تھے، فارا اور فصیح۔ دونوں کی معائشہ سے خوب دوستی ہو چکی تھی۔ 3 سال کے تھے دونوں، مگر خوب شرارتی تھے۔ ان کے ساتھ اسے پیار کرتے دیکھ کر فرزاد کو اندازہ ہوا کہ اسے بچے بہت پسند ہیں۔ کیسے ہو؟ بچوں کے سے لہجے میں انہیں گدگداتے وہ خود اس لمحے بچی لگ رہی تھی۔ خوشگوار ماحول میں کھانا کھایا گیا تھا۔ کھانے کے بعد معائشہ نے انہیں کافی پلانے کی آفر کی۔ تمہیں کچن کا کام آتا ہے؟ سفینہ نے حیرت سے پوچھا۔ امریکہ میں ہم جیسے اتنے امیر نہیں ہوتے کہ کوک افورڈ کریں۔ وہ مزے سے بولی، ویسے تو میں زیادہ وہاں فاسٹ فوڈ ہی کھاتی ہوں، لیکن کافی میں کافی اچھی بنا لیتی ہوں۔ وہ اس کے ساتھ کچن میں آتے ہوئے بولی۔ فرزاد نے غور سے اسے دیکھا، شاید وہ ماضی کی تلخ یادوں کو بھولنے میں کامیاب ہو رہی تھی۔ فرزاد کو اس کی یہ تبدیلی بہت بھائی۔ وہ زندگی کی جانب لوٹ رہی تھی، نہ جانے کیوں اسے مطمئن دیکھ کر وہ بھی مطمئن تھا۔ کیا سوچ رہے ہو؟ اس کی نظریں معائشہ کے پیچھے جاتے دیکھ کر صالح نے اس کے بازو پہ ہاتھ رکھا جسے وہ صوفے کی بیک پہ پھیلائے بیٹھا تھا۔ بس کل کی ریکارڈنگ کا سوچ رہا ہوں۔ سرد سے نظریں کچن میں کھڑی معائشہ سے ہٹاتے بولا، جو سٹنگ روم کے صوفے پر بیٹھے فرزاد کو کچن کے دروازے سے بخوبی نظر آ رہی تھی۔ بہت بدلاؤ سا لگ رہا ہے اس میں۔ اس کے بات بدلنے پر وہ ہنس کر پھر اسی موضوع پر آیا تھا۔ کس میں؟ فرزاد انجان سا بنا۔ اب کی بار کچن کی جانب دیکھنے کی غلطی نہیں کی تھی۔ وہ اپنے جذبات، نظر اور احساسات پر قابو رکھنا بخوبی جانتا تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ معائشہ دوسروں کے سامنے ایک موضوع بنے، چاہے وہ اس کا دوست ہی کیوں نہ ہو۔
मायशा की बात कर रहा हूँ, तुमने नोटिस नहीं किया? जब वो आई थी तो अजीब खुद में खोई खोई और परेशान सी लगती थी, जबकि अब एक खुशगवार सा बदलाव आया है उसमें। वो मज़े से अपने तासुरात बयान कर रहा था। फरजाद ने एक संजीदा नज़र उसके चेहरे पर डाली। मेरा ख्याल है तुम सफीना पर ज़्यादा गौर करो। आज शायद वो न्यू हेयर कट करवा कर आई है। मायशा पर इतना गौर करोगे तो वो उसके साथ साथ तुम्हारा भी उस घर में आना बंद कर देगी। नागवारी से कहते उसने बड़े स्वभाव से उसे मायशा पर गौर करने से टाला था। उसकी बात पर वो मुंह बनाकर रह गया। अरे मैं तो वैसे ही कह रहा हूँ। तौबा, इतनी बच्ची सी है वो। उसके अंदाज पर वो बेइख्तियार मुस्कुराहट दबा गया। और तुम मेरी बीवी पर जरा कम गौर किया करो। वह उसे आंखें निकाल कर बोला। मैंने अपनी दोस्त पर गौर किया है। उसकी हंसी दबाने की आदत हमेशा साले को जहर लगती थी। बड़ी खूबसूरती से वो उसका ध्यान मायशा पर से हटा गया था। कॉफी बेहद मजेदार थी। सब ने खुलकर तारीफ की। देखो जरा, ये मेरे साथ नाइंसाफी नहीं है। कॉफी का कप रखते सफीना ने शिकवा किया। क्या? साले ने हैरान होकर पूछा। भाई, इतनी जबरदस्त सिंगर मेरी दोस्त है और मैंने अभी तक उसे लाइव गाते ही सुना ही नहीं। उसकी बात पर उन तीनों की हैरानगी कम हुई। आज इन्होंने मुझे बहुत खपाया है। अब मुझ में गाने की हिम्मत नहीं। मायशा ने फरजाद की जानिब इशारा करके हाथ उठाए। अच्छा, अब तुम ज्यादा फनकारों वाले नखरे मत करो। चलो शाबाश, कोई अच्छा सा गाना सुनाओ। वो उसकी बात खातिर में लाए बगैर बोली। चलो मैं भी तुम्हारा साथ देता हूँ। सफीना, गिटार लेकर आओ। फरजाद भी उसका साथ देते बोला। थोड़ी ही देर में वो एक कमरे से गिटार ले आई। कौन सा सुनाऊं? वो कुछ देर सोचने के बाद बेचारगी से बोली। मेरे पसंदीदा सिंगर का सुनाओ। फरजाद ने उसकी मुश्किल आसान की। फरजाद की बात पर और मायशा के उस सिंगर का नाम लिए बगैर समझ जाने पर साले ने भवें सुकेड़ी। अच्छा बेटा, इतनी अंडरस्टैंडिंग। वो दिल ही दिल में फरजाद से मुखातिब हुआ। मायशा ने सर झुकाकर सोचते उसे गिटार के तार छेड़ने का इशारा किया। आगे ना इंग्लिश सॉन्ग है तो मुझे आता ही नहीं, पहली बात। उसकी खूबसूरत आवाज़ और साथ फरजाद के गिटार की धुन ने माहौल ही मुख्तलिफ कर दिया। ना, हम देसी सिंगर्स हैं, इंग्लिश मुझे बिल्कुल नहीं आते वैसे कुछ कुछ, लेकिन ये नहीं आता। गाना खत्म करके उसने आंखें खोली। सफीना ने खूब तालियां बजाकर उसे दाद दी। वाह यार, तुम तो बहुत अच्छा गाती हो। वो खुशी से चहकी। शुक्रिया। उसने एक नज़र मुस्कुराते हुए फरजाद को देखा जो गिटार एक जानिब रख रहा था। चलो यार, अब हम निकलते हैं। घड़ी की सुइयों को 11 पर देखकर फरजाद ने उसे उठने का इशारा किया। कल मिलते हैं फिर। साले से बगलगीर होते सफीना से हाथ मिलाते वो बाहर की जानिब बढ़ा। मायशा उसके पीछे ही थी। गाड़ी में बैठकर उन्हें हाथ हिलाते वो घर की जानिब बढ़े। मायशा अभी भी उसके घर के साथ बने अपार्टमेंट में ही थी। कुल वक्ती मुलाजमा वहीं रहती थी। तुम्हारी पुप्पो कहाँ रहती हैं? कुछ देर की खामोशी के बाद एक बिल्कुल ही अलग सवाल सुनकर मायशा बुरी तरह चौंकी। आपको किसने बताया? वो हैरान हुई। जवाद ने बताया था, उसने नॉर्मल से अंदाज में कहा। मायशा अब की बार सीधी होकर उसकी जानिब रुख मोड़ गई। और क्या बताया था जवाद भाई ने? वो अटक अटक कर बोली। क्या उसका माजी वो जान गया था? मेरा ख्याल है तुम्हें किसी भी बात पर मेरे सामने परेशान या शर्मिंदा होने की जरूरत नहीं। माजी महज सबक सीखने के लिए होता है, शर्मिंदा होने के लिए नहीं। फरजाद की बात पर उसकी आंखों में मिर्चें सी भर गईं। मैं हर कोई नहीं हूं। तो फिर क्या है आप? उसकी बात पर वो तल्खी से बोली। शायद तुम्हारा डॉक्टर। जरूरी नहीं कि डॉक्टरी की डिग्री ही हो तभी इंसान किसी का इलाज करे। वक्त भी आपको बहुत कुछ सिखा देता है, इतना कुछ कि आप अपने तजर्बों से दूसरों की तकलीफ पर मरहम रख सकने का बाइस बन जाते हैं। मायशा ने नजर मोड़कर आंसुओं को चेहरे पर फिसलने से रोका। मैं कभी तुमसे कुछ नहीं पूछूंगा, ना वो सब पूछ कर तुम्हें तकलीफ देना मेरा मकसद है। हाँ, मगर मैं ये जरूर चाहूंगा कि अगर खुद के साथ बुरा करने वालों को तुम याद रखे हुए हो तो अच्छा करने वालों को भी याद रखो। और मेरा ख्याल है तुम्हारी फूफो काफी अच्छी थी तुम्हारे साथ। उसकी बात पर मायशा ने चेहरा मोड़कर उसे देखा। उसकी आंसुओं से लबरेज आंखें न जाने क्यों उसे तकलीफ पहुंचा गई। मैं उनसे मिलकर क्या करूंगी कि उनकी मोहब्बत को पीछे छोड़कर मैं जिस माँ की मोहब्बत के लिए वहां गई थी वो तो कहीं थी ही नहीं।
मैं तो एक शराब के पीछे भागी थी। हाथों की जानिब देखते वो आजर्दगी से बोली, गलतियां इंसानों से ही होती हैं मायशा, जरूरी नहीं तुम अपनी गलती हर किसी को बताओ। बस इतना कह देना, तुमने अपनी जिंदगी उनसे अलग बना ली है। अगर वो वाकई तुम्हारी खैर ख्वाह हुई तो वो कभी तुम्हारे माजी को कुरेदेंगी नहीं। मैं फोर्स नहीं कर रहा। अगर उनसे मिलने को दिल करे तो उन्हें ढूंढने में मैं तुम्हारी मदद करूंगा। वह सच्चे दिल से उसे ऑफर कर रहा था। थैंक यू। वो मुतशक्किर हुई। अब मुझे मेंशन नॉट भी कहना होगा, वो मुंह बनाकर बोला। मायशा खिलखिलाई। फरजाद ने बड़ी फुर्सत से उसकी खिलखिलाहट देखी। अभी वो बिस्तर में ही थी कि सुबह के 9 बजे फरजाद की कॉल ने उसे जगाया। मुंदी आंखों से साइड टेबल पर रखा मोबाइल उठाया। हेलो। तकिए पर लेटे लेटे ही उसने कॉल अटेंड की। आंखें फिर से बंद कर चुकी थी। हेलो, क्या कर रही हो? उसके सवाल पर उसने बड़े तरद्दुद से आंखें खोली। मोबाइल कान से हटाकर सामने किया। आया उसने नींद में कान से लगाया है या वाकई फरजाद ने ही कॉल की है? और कॉल करके इस कदर बेतुका सवाल क्यों किया है? इस वक्त लोग क्या करते हैं सर? बेचारगी से बोलती वो फरजाद को मुस्कुराने पर मजबूर कर गई। इस वक्त लोग जॉगिंग करके फ्रेश होते हैं। वो उसे बड़ी पते की बात बता रहा था। मैं ऑलरेडी बहुत फिट हूँ, मुझे मजीद फिट होने की जरूरत नहीं। उसकी बात पर वो शरीर लहजे में बोली। यानी तुम मुझे बूढ़ा कह रही हो? फरजाद ने भवें सुकेड़ी। नहीं, मैंने एक बार भी ये नहीं कहा। मैंने तो महज ये कहा है कि मैं फिट हूँ, आपकी तरह हेल्थ कॉन्शियस नहीं। वो अब की बार उसे चिढ़ा रही थी। उसके मीठे से दूरी, मक्खन न खाना, मुर्गन चीजों से परहेज, ये सब उसने पिछले दिनों में काफी नोट किया था, इसीलिए अब उसे जता रही थी। तुम इनडायरेक्टली मुझे मोटा और बूढ़ा कह रही हो, वो मजे से बोला। न जाने क्यों उसके साथ ऐसी इम्मिचोर बातें करके उसे मजा आता था। अब इसकी सजा ये है कि तुम जल्दी से कॉफी बनाओ और इंसुलेटेड मग्स में लेकर बाहर ग्राउंड में आ जाओ। वो उसे सजा सुनाता मजे से बोला। सर, ये ज्यादती है। वो तो अभी सही से आंखें भी नहीं खोल पा रही थी, अब तुम मुझे सर कहकर मजीद बूढ़ा समझ रही हो? वो उसे टोक कर बोला। एक बार पहले भी वो उसे कह चुका था कि वो उसे और सालेह को नाम से पुकारे, सर मत कहे। कोई एक बात मानूंगी, वो भी धमकी देने लगी। दोनों माननी होगी। मैं शावर लेने जा रहा हूँ, तुम्हारे पास 40 मिनट्स हैं, जल्दी करो, नहीं तो हमें एक शो में 11 बजे तक पहुंचना है। इसी तरह ले जाऊंगा। उसका दिल दहला कर वो फोन बंद कर चुका था। आइंदा कभी कोई अच्छी चीज बनाकर नहीं खिलाऊंगी, ना ही कुछ पिलाऊंगी। बंदा फंस ही जाता है। और बंदा पहले ये बता दे कि किसी जगह जाना है। अजीब इंसान है ये। तेजी से बिस्तर से उठती वो मुसलसल बुड़बुड़ा रही थी। जल्दी से फ्रेश होकर नीचे आई। जुबैदा पहले से ही किचन में मौजूद थी। जल्दी से मेरा नाश्ता रेडी कर दो। तेजी से किचन में आते उसे नाश्ते पर लगाकर खुद मग्स में कॉफी फेंटने लगी। 10 मिनट में जुबैदा ने नाश्ता तैयार कर लिया। दूध गर्म करने रख दो। हाफ फ्राई एग और 2 टोस्ट जल्दी जल्दी खाते हुए बोली। क्या हो गया बाजी, इतनी जल्दी क्या है? वो जुबैदा से अमूमन उर्दू में ही बात करती थी। इतने अरसे अमेरिका रहकर उसकी उर्दू बहुत मुतासिर हुई थी, मगर फिर भी वो बोल ही लेती थी। जल्दी जाना है कहीं? पानी पीते नवाला गले से उतारा। जितनी देर में जुबैदा ने दूध गर्म करके मग्स में डाला वो नाश्ता कर चुकी थी। बैग में चीजें चेक करने लगी। बाजी, दोपहर का खाना खाओगी? जुबैदा के सवाल पर वो नफी में सहलाने लगी। तुम्हारे साहब का कुछ नहीं पता। ऐसा करना, दाल चावल बनाकर रख लेना, दोपहर को ना भी खाया तो रात को वही खाऊंगी। वो मुस्कुरा कर उसे कहने लगी। ठीक है बाजी। उसे ये अमरीकी बाजी बहुत पसंद थी, जिसका पसंदीदा खाना दाल चावल और सब्जियां थे। गोश्त वो शाज़ो नादर ही पसंद करती थी। अभी उसकी जुबैदा से गुफ्तगू खत्म ही हुई थी कि फरजाद की गाड़ी का हॉर्न सुनाई दिया। ओके जुबैदा, अल्लाह हाफिज। तेजी से बैग कांधे पर डालते मग्स दोनों हाथों में उठाए वो बाहर की जानिब भागी। फरजाद गर्दन मोड़कर उसके अपार्टमेंट की जानिब भी देख रहा था। लाइट पिंक जीन्स पर ब्लू और वाइट लाइनिंग स्वीट शर्ट पहने, पाँव में मखसूस जोगर्स पहन रखे थे। भागती हुई वो उसकी गाड़ी की जानिब आई। फरजाद अपनी जानिब का दरवाज़ा खोलकर नीचे उतरा। गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर उसे बैठने का इशारा किया।
उसी के साथ वाली सीट पर बैठकर एक मग उसके हाथ से थाम कर दरवाजा बंद किया। मैराथन के लिए नहीं जाना हमें, उसके भागने पर चोट की। उसने खफा सी नजर उस पर डाली। अब अगर टाइम पर बाहर ना आती तो टाइम की कदर ना करने पर आपने एक लंबा चौड़ा लेक्चर देना था। गाड़ी सुबह रफ्तारी में चलती मेन रोड पर रमा दमा थी। वो तो तुम्हें मिलना चाहिए। वो मजे से हंसते हुए उसकी बनाई कॉफी से लुत्फ अंदोज हो रहा था और ये मानने में उसे कोई आड़ ना था कि वो वाकई बेहतरीन कॉफी बनाती थी। वैसे तुम्हारे साथ रहकर मैं कुछ ज्यादा ही उस्तादों जैसा नहीं हो गया? माइशा ने एक नजर मुड़कर उसे देखा। ब्लैक जीन्स पर ग्रे शर्ट और ब्लैक ही कोट पहन रखा था। हल्की सी दाढ़ी और गंदुमी मगर शफाफ रंगत, घने बाल, अंदर को धंसी आंखें उसे बेहद पुरकशिश मर्द बनाती थी। जी बिल्कुल, इस पर एक तफसीली नजर डालकर हटा ली। चलो फिर आज से फ्रेंड्स बन जाते हैं, वो मजे से बोला। फिर आप मुझे डांटेंगे नहीं? वो भी पुरजोश होती उसकी जानिब मुड़कर यकीन दहानी चाहने लगी। खैर काम के दौरान तो डांट पड़ेगी, वो भी फर्जात था। ये फाउल है, वो मुंह बना गई। अच्छा चलो थोड़ा डांटूंगा, वो मानने वाले अंदाज में बोला। और फ्रेंड्स में सर नहीं चलता। उसकी अगली बात पर उसे समझ आई कि ये दोस्ती की ऑफर क्यों हुई है। आपको पता है आप बहुत चालाक हैं, वो मजे से उसकी खूबी बताने लगी। नहीं, ये इंकशाफ आज और अभी हुआ है। उसकी बात पर वह होले से मुस्कुराई। अच्छा अभी हम जा कहाँ रहे हैं? उसकी बात पर वो जो वाकई भूल चुका था कि उन्हें कहाँ जाना है, एकदम याद आया। अभी हम एक मॉर्निंग शो में जा रहे हैं। मैं तो बहुत अवॉइड करता हूँ, लेकिन ये मेरी बहुत अच्छी दोस्त है, इसीलिए ज्यादा रूड नहीं हो सका। तो बस तुमने कोशिश करनी है कि कम ही बोलो, ज्यादा मैं ही संभालूंगा। वो उसे ब्रीफिंग देने लगा। मैं इतना बुरा नहीं बोलती कि आप हर जगह मुझे बोलने से मना कर देते हैं। उसकी बात पर वो ठिनकी। जी तुम ऐसा बोलती हो कि दूसरों की बोलती बंद करवा देती हो। फरजाद का जिस जानिब इशारा था वो याद करके माइशा को जरा सा भी पशेमानी नहीं हुई थी। ऐसे लिच्चड़ लोगों को ऐसे ही हैंडल करना चाहिए। आपको उलझन नहीं होती ऐसे लोगों से जो खामखा हमारी जिंदगियों के ठेकेदार बनकर इसमें घुसने की कोशिश करते हैं? वो उससे सवाल करने लगी। देखो माइशा, हम हर शख्स को अपनी मर्जी के ताबे नहीं कर सकते। पब्लिक फिगर बनकर इन सब चीजों को फेस करना पड़ता है। और पता है क्या, ऐसे लोगों की वजह से आप अपने पेशेंस लेवल की एक्सट्रीम तक पहुंचते हैं। वो उसे समझाने लगा। मैं तो ऐसी बेतुकी बातों को ज्यादा बर्दाश्त नहीं कर सकती। वो सर नफी में हिलाकर बोली। लेकिन तुम्हें करना होगा, वो अपनी बात पर जोर देकर बोला। इसीलिए तुम्हें ज्यादा बोलने से मना किया है। हमारे दो चेहरे होते हैं, एक उनके सामने खुशगवार, हरदम हंसते, तल्ख बातों को हंस कर बर्दाश्त करते, मगर इस सब का फायदा ये होता है कि हमारी असल जिंदगी में एक ठहराव सा आ जाता है। वो उसे जिंदगी गुजारने के गुण बता रहा था। ये तो मेरी माइशा लग रही है। रिमशा किचन से निकलकर चाय लिए टीवी के सामने बैठी। मॉर्निंग शो वो बड़े शौक से देखती थी। बच्चे इस वक्त स्कूल और मियाँ ऑफिस थे। वो काम वाली से काम खत्म करवा कर अभी फारिग हुई थी। टीवी ऑन करते ही किसी नई गुलकारा का होस्ट ने जिक्र किया। कैमरा उसके जानिब आते ही वो कितनी देर साकित सी टीवी को देखती रही। चाय का मग मैकानकी अंदाज में सामने मौजूद सेंटर टेबल पर रखकर वो अपनी जगह से उठकर टीवी के करीब कुर्सी पर बैठी। रोते मुस्कुराते वो खुद से मुखातिब हुई। कितनी बड़ी हो गई है। जिस लम्हे वो उनके पास से अमेरिका गई थी तब बच्ची सी ही थी। 5-6 सालों में एक मिचोर लड़की बन चुकी थी। कुछ जमाने की मसाफतों ने उसे मिचोर कर दिया था। खामोशी से मुस्कुराते वो बहुत कम सवालों के जवाब दे रही थी। ज्यादातर फरजाद ही सवालों के जवाब दे रहा था। कामरान की शादी में उन्होंने इस म्यूजिशियन को देखा था, मगर अब काफी अरसा हो गया था। म्यूजिक वो बहुत सुनती नहीं थी, इसीलिए ज्यादा इल्म भी नहीं था। मेरी जान, मोहब्बत से उठकर स्क्रीन पर 2 उंगलियां माइशा की
اسکرین پہ نظر آتے چہرے کے ساتھ لگا کر ہونٹوں پر لگائی۔ کتنی بار انہوں نے گلناز کو فون کر کے کہا تھا کہ کبھی اس کی معائشہ سے بات کروا دے، مگر اس عورت نے ایسا موقع آنے ہی نہیں دیا تھا۔ اس کے امریکہ والے گھر کا انہیں نمبر معلوم نہیں تھا، بس گلناز کا موبائل نمبر ہی پتا تھا۔ ایک دو بار کے بعد اس نے وہ بھی اٹھانا بند کر دیا تھا۔ سپتین نے بہت بار کہا کہ وہ وہاں کسی سے پتہ کروا دیتے ہیں، مگر اس نے خود ہی منع کر دیا۔ جب وہ فون پر بات نہیں کرنے دے رہی تو لینڈ لائن پر وہ کتنی بار معائشہ سے بات کر لیتی۔ بس دن میں کئی بار اس کی خیریت اور حفاظت کی دعا مانگتی تھی۔ کتنی پیاری تھی وہ انہیں، وہ بتا نہیں سکتی تھی۔ ان کے اپنے 2 بچے تھے، مگر معائشہ سے انہیں اور ہی طرح کی محبت تھی۔ اس پروگرام کے نیچے چلتی پٹی سے وہاں کا نمبر نوٹ کیا۔ نہیں، یہ لوگ تو کبھی نہیں بتائیں گے، کامران سے کہہ کر پتہ کرواؤں گی، وہ تو فرزاد کو جانتا ہی ہے۔ کچھ سوچ کر وہ خود سے بولی۔ شو ختم ہوتے ہی وہ دونوں اسٹوڈیو آ چکے تھے، جہاں صالح پہلے سے ہی بیٹھا ان کا انتظار کر رہا تھا۔ کیسا رہا انٹرویو؟ انہیں اندر آتے دیکھ کر وہ مسکرا کر بولا۔ بس ٹھیک ہی تھا۔ ہاں، فروا سے بہت دنوں بعد ملاقات ہوئی، بس اس کا مزہ آیا تھا۔ اس کی بات پر معائشہ کو ملاقات یاد آئی۔ فروا میڈم تو لگ رہا تھا فرزاد کی گود میں ہی بیٹھ جائیں گی۔ شو کے دوران بھی کتنی ہی بار وہ اپنے صوفے سے اٹھ کر فرزاد کے صوفے کے بازو پر بیٹھی، پھر بار بار ہنستے فرزاد کے کندھے پر ہاتھ مارا۔ معائشہ نے بڑے غور سے اس کی بے تکلفی نوٹ کی۔ کافی فرینک دوست ہیں آپ کی، نہ جانے کیوں، نہ جانے کیا ہوا، یکدم وہ رائے دے گئی۔ اس کی بات پر وہ دونوں لمحہ بھر کو خاموش ہوئے۔ دوست فرینک ہی ہوتے ہیں، وہ جو بے اختیاری میں بول گئی تھی اب پچھتائی۔ کیا ضرورت تھی رائے دینے کی؟ وہ کیا سوچتا ہوگا، آج ہی دوستی کی اور آج ہی وہ بھی فرینک ہو گئی۔ صالح نے معائشہ کی خفت بھری شکل دیکھ کر مسکراہٹ ضبط کی۔ نہیں، میرا مطلب ہے، وہ ایک دم بوکھلائی، آج کی ریہرسل شروع کرو۔ فرزاد کا سنجیدہ انداز دیکھ کر اسے محسوس ہوا جیسے وہ مائنڈ کر گیا ہے۔ پھر خاموشی سے شام تک وہ اگلے گانے کی ریہرسل کرتی رہی اور اس کی ڈانٹ کھاتی رہی۔ یہ اوپر سے یکدم تم نوٹ نیچے کیوں کرتی ہو؟ کوئی 10ویں بار وہ ایک ہی غلطی دہرا رہی تھی۔ تو یہاں جو نوٹس بنے ہیں ان میں یہی تو لکھا ہے۔ وہ نوٹس اس کے سامنے رکھتے بولی۔ یہ تم نے بنائے ہیں؟ صالح جو سفینہ سے بات ختم کر کے ان کی جانب متوجہ ہوا، فرزاد نے غصیلی نظر اس پہ ڈالی۔ ہاں، وہ اسے بھی فوراً اپنی غلطی نظر آئی۔ دیکھا، بس مجھے ہی ڈانٹنا چاہتے ہیں۔ اس کی شکوہ گناہ نظریں فرزاد پر اٹھی۔ تو تم پہلے نہیں بتا سکتی تھی؟ وہ اسے گھور کر بولا۔ لو، اب یہ بھی الزام میرے سر، مجھے کیا پتا کہ آپ کے سامنے والے نوٹس اور میرے سامنے والے نوٹس مختلف ہیں۔ وہ حیرت سے بولی، جو کی بورڈز کی کیز کے ساتھ چھیڑخانی کر رہا تھا، سارا قصور ان کا ہے، ہمیں لڑوا کر ہنس رہے ہیں۔ وہ واقعی ان کی نوک جھونک پر نوٹس ٹھیک کرتے منہ نیچے کیے ہنس رہا تھا۔ 2 شیروں کے بیچ میری کیا مجال کہ میں ہنسوں؟ وہ یکدم مسکراہٹ چھپا کر سر اٹھاتا ڈرنے کی ایکٹنگ کرنے لگا۔ اتنے تم معصوم؟ فرزاد نے سر ہلایا۔ چلو اب بند کرو، باقی کی ریہرسل کل کریں گے، مجھے ضروری گھر جانا ہے۔ معائشہ نے اس کے ضروری کام کو ڈھیروں دعائیں دیتے جلدی سے کام ختم ہونے پر ڈھیر سارا شکر ادا کیا۔ ہاں، میں نے بھی سفینہ اور بچوں کو لے کر اس کی امی کے گھر جانا ہے، اس کی بہن کی بات پکی ہو رہی ہے۔ صالح نے بھی چیزیں سمیٹی۔ وہی بہن؟ فرزاد کے لہجے میں یکلخت شرارت سمٹ آئی۔ جی وہی بہن جسے آپ ہری جھنڈی دکھا چکے ہیں۔ صالح کی بات پر اس کا بے ساختہ کہکہا نکلا۔ ہاں تو یار، اتنی چھوٹی ہے، اپنی عمر دیکھے اور عشق و محبت دیکھے۔ فرزاد کی بات پر معائشہ کا بیگ تھامتا ہاتھ لمحہ بھر کو رکا۔ اسے لگا یہ بات اس نے خصوصی معائشہ کو سنائی ہے۔ یکدم اس کے چہرے پر سنجیدگی پھیلی۔ گاڑی میں وہ کافی دیر سے خاموش بیٹھی تھی۔ فرزاد کو اس کی خاموشی چبھی۔ کیا ہوا ہے، تھک گئی ہو؟ آخر اسے ہی یہ خاموشی توڑنی پڑی۔ پتہ نہیں وہ خود زیادہ دیر خاموش نہیں بیٹھ سکتا تھا یا اسے خاموش دیکھ نہیں سکتا تھا۔ حالانکہ وہ خود کوئی بہت باتونی نہیں تھا، مگر معائشہ کے ساتھ وہ یکسر مختلف تھا۔ ایک چھوٹا نٹ کھٹ بچہ اسے خود میں محسوس ہوتا تھا، جو آج تک کبھی کسی کی سنگت میں اسے محسوس نہیں ہوا، حتیٰ کہ صالح کے ساتھ بھی نہیں۔ اس کی خاموشی پر
यही समझा कि शायद वो थक गई है। नहीं, आई एम सॉरी। वो जो खिड़की से बाहर देख रही थी उसकी आवाज़ पर चौंकी। नफ़ी में सर हिलाते उससे एक्सक्यूज़ करने लगी। किस बात के लिए? वो हैरान हुआ। मुझे आपकी दोस्त के बारे में ऐसे नहीं कहना चाहिए था। उसकी बात पर 2 मिनट के लिए खामोश होते उसने समझने की कोशिश की, फिर फरवा के हवाले से उसका किया जाने वाला तबसरा याद आया। बेवकूफ़। बेइख्तियार उसके सर पर छपत लगाई। इसीलिए तुम इतनी खामोश हो? वो अचंभे से बोला। नहीं, बस मुझे अच्छा नहीं लगा कि मैंने उन पर तबसरा किया। उसकी बात पर वो हौले से हंसते नफ़ी में सर हिला गया। हर शख्स अपनी राय में आज़ाद है। तुम्हें जो लगा तुमने कह दिया, डोंट वरी, मुझे बुरा नहीं लगा। उसने सहूलत से उसे शर्मिंदगी से निकाला। क्या ज़रूरी है मोहब्बत किसी ख़ास उम्र में हो? क्या कम उम्र लोगों को मोहब्बत नहीं हो सकती? उसे रिलैक्स देखकर वो दिल में मचलता सवाल आखिर लबों पर ले आई। बिल्कुल हो सकती है, मगर ये तयन करना ज़रूरी है कि आया वो मोहब्बत है या वक्ती कशिश। हम बहुत बार वक्ती कशिश को मोहब्बत का नाम दे देते हैं। वो एक नज़र सामने देखकर उसके तफक्कुर भरे चेहरे को देखकर स्वभाव से बोला, और ये फ़र्क कैसे किया जाए कि ये मोहब्बत है या वक्ती कशिश? वो जानता था अगला सवाल क्या होगा। वक्ती कशिश कुछ अरसे के लिए होती है। उस शख्स के ज़िंदगी से निकलते ही कुछ अरसे बाद वो कशिश ख़त्म हो जाती है। हम अक्सर कहते हैं मोहब्बत एक बार के अलावा दूसरी बार और 100 बार भी हो सकती है। नहीं, वो मोहब्बत नहीं, वो कशिश होती है। और जब वो नहीं मिलती तो कसक रह जाती है उसके ना मिलने की। मोहब्बत एक बहुत वसी एहसास है जिसमें मुकाबिल पास हो, साथ हो या ना हो, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। कशिश महबूब को साथ रखने या उसके साथ होने पर ज़िद करती है, उसके मिलने न मिलने पर तड़पती है। मोहब्बत तो बड़ी पुरसुकून होती है, समुंदर में ठहरे पानी की तरह। महबूब मिले ना मिले ये तकलीफ़ में मुब्तला नहीं करती, सुकून देती है। महबूब का ख्याल आने पर तकवीयत देती है। मोहब्बत ज़िद्दी नहीं होती। कितने खूबसूरत अंदाज में वो मोहब्बत की तारीफ़ कर गया था। मोहब्बत उम्रों से मशरूत नहीं होती। कशिश हमेशा छोटी उम्र और इमेच्योरिटी से मशरूत होती है। इस उम्र में दिल को हर अच्छा लगने वाला शख्स, हमदर्दी और मोहब्बत के चंद बोल बोलने वाला शख्स महबूब लगता है। हकीकत में वो मोहब्बत नहीं होती, सिर्फ वक्ती एहसास होता है जो पानी की झाग की तरह जितनी जल्दी उठता है उतनी ही जल्दी बैठ जाता है। मायशा ने यकदम अपना मुहासबा किया। क्या आपको कभी मोहब्बत हुई? उसका सवाल बड़ा ही बेसाख्ता था और फरजाद का यकलख्त संजीदा होना भी बेसाख्ता ही था। नहीं, कशिश थी। शायद पहली बार उसने एतराफ़ किया था। कसक थी जो रुशना के लिए वो आज भी महसूस करता था। मायशा की आंखें फैली। कौन थी वो? यकदम तजस्सुस बढ़ा। तुमने जुबैदा को कुछ पकाने का कहा था? उसके सवाल पर इतना गैर मुतवक्का सवाल मायशा यकदम अपने खौल में सिमटी। इतना पर्सनल सवाल नहीं करना चाहिए था। उसे गलती का एहसास हुआ और फरजाद ने बिना उसे बुरा भला कहे कितनी खूबसूरती से उसकी गलती और बेतकल्लुफ़ी का एहसास दिलाया था। वो कुछ देर के लिए खामोश हुई। दाल चावल बनाने का कहा था। तुम्हारी और मेरी चॉइस काफ़ी मिलती है। मुझे भी दाल चावल बहुत पसंद है। उसे शर्मिंदगी से निकालने के लिए वो इधर उधर की बातें करने लगा। कुछ देर में वो उसे नॉर्मल करने में कामयाब हो गया था। दूसरा गाना उसे अकेले नहीं गाना था, उसके साथ एक मेल सिंगर भी था। वो तीनों स्टूडियो पहुंच चुके थे मगर वो मेल सिंगर अभी तक नहीं आया था। इतनी देर वो अपनी लाइंस की रिहर्सल कर रही थी। हद है यार, ये आजकल के आर्टिस्ट, ज़रा जो वक्त का एहसास हो। उन्हें 2 घंटे हो चुके थे और वो लड़का आने का नाम ही नहीं ले रहा था। एक्सक्यूज़ मी। मायशा उसके तबसरे पर उसे तनकीदी नज़रों से देख कर रह गई। तुम भी मेरे साथ आती हो तो वक्त पे पहुंच जाती हो, वरना हालात ऐसे ही हैं। वो मज़े से उसकी नज़रों को खातिर में ना लाया। अरे कितने ना कदरे हैं, एक अच्छी सिंगर मिल गई है ना बगैर किसी तरद्दुद के, तो मुझे किसी खातिर में ही नहीं ला रहे। वो हैरत से उसे देखकर फिर साले की जानिब देखकर बोली जो कंधे उचका गया। इतनी आसानी से तो आप नहीं मिली, आपके पीछे तो अमेरिका तक जाना पड़ा। वो मज़े से उसे जता गया। इससे पहले कि मायशा मज़ीद कुछ कहती, कोई उजलत में स्टूडियो में दाखिल हुआ। सो सॉरी सर, बस सुबह टायर पंचर हो गया था गाड़ी का।
شاید یہ وہی سنگر تھا جس کا وہ انتظار کر رہے تھے۔ اچھا خوش شکل نوجوان تھا۔ صالح سے ہاتھ ملا کر وہ بڑے مؤدب انداز میں فرزاد کی جانب بڑھا جو اپنی نشست سے کھڑا ہو چکا تھا۔ کتنویں بار ٹائر پنچر ہوا ہے؟ وہ مزے سے اس کے بہانے پر چوٹ کر گیا۔ ارے نہیں، سچ میں بس۔ وہ یک دم گڑبڑا گیا۔ خیر ان سے ملو، یہ معائشہ ہیں۔ صالح نے اس کی شرمندگی کا اثر زائل کرتے اس کی توجہ معائشہ کی جانب مبذول کروائی۔ معائشہ بھی اپنی مخصوص کرسی سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس لڑکے کی آنکھوں میں معائشہ کو دیکھتے چمک سی ابھری۔ ہائے! ہاتھ معائشہ کی جانب بڑھایا جسے ہولے سے تھام کر اس نے فوراً ہی چھوڑ دیا۔ اتنی تکلیفوں کے بعد اسے لوگوں سے اچھی بری وائبس آ جاتی تھیں۔ ہاتھ ملاتے یک دم اس کی نظریں میں کان کی انداز میں فرزاد کی جانب اٹھیں۔ اسے یک دم فرزاد کی نظروں میں سرد مہری سی اترتی نظر آئی۔ وہ جلدی سے محتاط ہوئی۔ لوگوں کی پرواہ نہ کرنے والی اس کی پرواہ کر رہی تھی۔ پلیز بیٹھو۔ فرزاد نے معائشہ کے ہی جیسے کرسی پر اسے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ وہ چہرے پر مسکراہٹ بکھیرتا کرسی کو نامحسوس انداز میں معائشہ کی کرسی کے تھوڑا قریب کھسکا کر بیٹھا، جسے فرزاد نے بڑی شدت سے محسوس کیا تھا۔ وہ خاموشی سے بیٹھ کر معائشہ کو بیٹھنے کا اشارہ کرتے کی بورڈ سیٹ کرنے لگا۔ اسے معائشہ کے چند مینرز بہت پسند تھے۔ وہ تب تک نہیں بیٹھتی تھی جب تک صالح اور وہ نہ بیٹھ جائیں۔ وہ ہمیشہ اس سے ایک قدم پیچھے چلتی تھی، اور ایسا وہ اس کے ساتھ نہیں کرتی تھی بلکہ جواد کے لیے بھی اس کا انداز ایسا ہی تھا۔ وہ تب تک کھانا، کافی یا چائے کو ہاتھ نہیں لگاتی تھی جب تک وہ اور صالح نہ شروع کریں۔ وہ عزت کرتی تھی اور اسی لیے اس سے اور صالح سے عزت کرواتی بھی تھی۔ فرزاد نے نوٹ کیا کہ وہ میل بھی لڑکا بھی یہی لکھا ہوا ہے، یہ دیکھے بغیر اپنی کرسی سنبھال چکا تھا کہ صالح یا فرزاد بیٹھے ہیں کہ نہیں۔ شام تک وہ انہیں ریہرسل کرواتا رہا۔ معائشہ اب اس کے مزاج سے کافی حد تک واقف ہو گئی تھی۔ اس کی ریہرسل کافی اچھی تھی جبکہ اس لڑکے پر ابھی اسے محنت کرنی تھی۔ معائشہ کی آواز میں مزید نکھار کے لیے اس نے ایک بہت مشہور استاد کا انتظام بھی کر لیا تھا۔ چند گھنٹے ان کے ساتھ ریہرسل کرنے کے بعد وہیں اسٹوڈیو میں ایک الگ روم میں اس نے معائشہ کو استاد کے ساتھ ریاض کرنے بھیج دیا۔ کیسا رہا سیشن؟ 2 گھنٹوں کے ریاض کے بعد استاد کے جاتے ہی وہ جیسے ہی اس روم سے باہر آئی، فرزاد نے اسے اپنی مخصوص کرسی کی جانب بڑھتے دیکھ کر پوچھا، بہت مزہ آیا؟ اسے حقیقت میں اپنی ہی آواز کی بہت سی خوبیوں کا اندازہ نہیں تھا۔ مزید دنوں تک تم کافی فرق محسوس کرو گی۔ صالح نے بھی اسے سراہا۔ چلیں ابھی چند دن تو ریہرسل جاری رہیں گی۔ گانے کے کچھ میوزک کے پیسز فراز ریکارڈ کر چکا تھا۔ میں تو آج رات تک یہیں ہوں۔ صالح تم معائشہ کو ڈراپ کر دینا، نہیں تو ڈرائیور سے کہنا اسے چھوڑ آئے۔ فرزاد نے ان تینوں کے نکلتے کہا، میں چھوڑ آتا ہوں ان کو، آپ مجھے ان کے رہنے کی جگہ بتا دیں، کہاں سٹے ہے ان کا؟ غضنفر کی پھرتیاں دیکھ کر صالح اور فرزاد میں نظروں کا تبادلہ ہوا۔ اچھا ہے میں چلتی ہوں، مجھے سفینہ اور بچوں سے بھی ملنا ہے۔ اس کی آفر کو یکسر نظر انداز کر کے معائشہ فرزاد کو دیکھ کر بولی، جس کے چہرے پر پھیلی مبہم مسکراہٹ بتا رہی تھی کہ وہ معائشہ کا اس لڑکے سے گریز دیکھ کر اور اسے اس بات کا فیصلہ کرتے دیکھ کر خوش ہوا تھا کہ اسے صحیح اور غلط لوگوں کی پہچان ہو رہی ہے۔ ایز یو وش مائی ڈیئر۔ فرزاد نے ہاتھ پھیلاتے جیسے سب اس پر چھوڑا۔ تھینک یو غضنفر فار دس آفر۔ ایک تکلفانہ مسکراہٹ چہرے پر سجا کر اس نے بڑی سہولت سے اسے منع کیا۔ چلیں؟ صالح کی جانب دیکھا، آ جاؤ۔ اوکے جانی، ٹیک کیئر۔ فرزاد سے ہاتھ ملاتے وہ معائشہ کو لیے باہر نکلا۔ بھائی تم اور فرزاد انوائٹڈ ہو میری سالی کے نکاح میں۔ باہر نکلتے ہی صالح نے اسے اطلاع دی۔ میں کیوں؟ وہ حیرت سے بولی۔ سفینہ کی دوست بن کر بھی ایسا بے تکا سا سوال کر رہی ہو؟ وہ اسے کینہ توز نظروں سے دیکھ کر بولا۔ وہ گیدرنگ کا سن کر ہی گھبرا گئی۔ ہائے کتنے دنوں بعد آئی ہو؟ ابھی 3-4 دن پہلے ہی تو وہ اس سے ملی تھی۔ سفینہ پھر بھی ایسے بولی جیسے صدیوں بعد ملی ہو۔ کل تم میرے ساتھ شاپنگ پر چل رہی ہو،
मरहा के निकाह पर तुमने अच्छे से रेडी होकर आना है। मेरी तो सब कजन्स ये सुनकर ही एक्साइटेड हो गई हैं कि तुम मेरी फ्रेंड हो। सब तुमसे मिलने के लिए बेताब हैं। सफीना से मिलते, उसकी बातें सुनते वो हैरान थी कि अभी तो उसके करियर का आगाज था, अभी से लोगों ने उसे सेलिब्रिटी बना दिया था। अपनी यही परेशानी उसने अगले दिन फरजाद से शेयर की। खिलाफे तवक्को उसकी आंख सुबह जल्दी उठ गई थी। 6 बजे का वक्त था। कुछ देर कसलमंदी से लेटी रही, फिर उठकर फरजाद को फ़ोन मिलाया, इस ख्याल से कि शायद अभी जॉगिंग के लिए ना निकला हो, और उसका ख्याल दुरुस्त था। हेलो, खैरियत? वो उसके फ़ोन पर घबराया। इतनी सुबह उसने कभी कॉल नहीं की थी। आप जॉगिंग पर तो नहीं गए अभी? उसकी बात पर वो कहकहा लगा उठा। डोंट टेल मी यार कि तुम मेरी उस दिन की बातों को दिल पर ले चुकी हो। वो मॉर्निंग शो वाले दिन का हवाला दे रहा था जब उसने जॉगिंग पर सैर हासिल लेक्चर दिया था। नहीं, बस आँख खुल गई, नींद नहीं आ रही, आपसे कुछ डिस्कस भी करना है। उसके पुर इसरार से अंदाज पर वो झिटका। खैरियत? वो हैरान हुआ। आ जाओ बाहर। उसका अपार्टमेंट चूंकि उसके घर के साथ ही था, इसीलिए वो उससे पूछ बैठी, आ जाओ ना। वो नर्म से लहजे में बोला, माथे पर तफक्कुर की लकीरें खींची। फिर तो नहीं हिस्टीरिया का दौरा पड़ा? वो फिक्रमंद हुआ। ट्रैक सूट की जैकेट की पॉकेट्स में हाथ डाले वो बाहर रोड पर आया। कुछ ही मिनटों के फर्क से ट्रैक सूट में उसे मायशा भी बाहर आती नजर आई। पोनी टेल में बालों को बांधती वो उसे देख चुकी थी। कदम फरजाद की जानिब बढ़ाए। ओए होए, ट्रैक सूट! वो उसे छेड़े बिना न रह सका। वो चिढ़ने की बजाय खुशदिली से मुस्कुराई। सोचा अब अगर आ ही गई हूं तो आपका साथ भी दे दूं। उसके साथ हम कदम होते बोली, बात क्या करनी थी? दोनों तेज कदम उठाते करीबी पार्क की जानिब चल रहे थे। यार, आपको पता है सफीना की बहन के निकाह में हम दोनों इनवाइटेड हैं? वो उसे बड़े राज की बात बता रही थी। हाँ तो? सफीना रात में ही उसे फ़ोन करके इनवाइट कर चुकी थी और ये भी बता दिया था कि मायशा को भी इनवाइट किया है। तो उसे क्या मतलब है? मैं कैसे इतनी गैदरिंग में जाऊंगी? वो अपना मसला बयान करने लगी। जैसे मैं जाऊंगा? उसने गोया चुटकियों में उसका मसला हल किया। वो यकदम रुकी। फरजाद के कदमों को भी ब्रेक लगे। मुड़कर उसे देखा जो कमर पर दाएं बाएं हाथ टिकाए उसे खफा नजरों से देख रही थी। तुम्हारे एटीट्यूड में ही मेरी आज की जॉगिंग मिस हो जानी है। वो उसके कमर पर टिकाए बाजू में मजे से अपना बाजू डाले उसे साथ लिए बढ़ा। आप मेरा मसला नहीं समझ रहे, वो झुंझलाई। वो उसकी बात को सीरियस नहीं ले रहा था। वैसे कभी कभी आप मुझे सीरियस नहीं लेते, वो शिकवा करने लगी। शुक्र करो सीरियस नहीं लिया, वो मायनी खेजी से बोला। मायशा ने नासमझी से उसे देखा। वो बाजू उसके बाजू से निकाल कर हंस कर उसकी पोनी खींच कर बोला, मुझे गैदरिंग में जाने से उलझन होती है, भीड़ की आदत नहीं। वो असल मसले की जानिब आई। अपने अंदर इतनी भीड़ लगा लो कि इर्द गिर्द की भीड़ का एहसास ना हो, तो कभी महफिल में जाने से तुम्हें परेशानी नहीं होगी। जब अपने अंदर शोर बढ़ जाए तो इर्द गिर्द का शोर सुनाई नहीं देता। तुम्हें अपने मसाइल से निपटने के लिए हल खुद निकालने हैं। कल को जब मैं तुम्हारे साथ नहीं होगा, जब आप अपनी ज़िंदगी में मगन होगा, तो क्या करोगी? उसकी बात पर वो चंद लम्हों के लिए सन्नाटों में चली गई। ज़रूरी नहीं जैसे आज हम तुम्हारे साथ हैं हमेशा साथ रहें। कभी अपनी किसी मसरूफियत में वक्त नहीं भी निकाल पाते कि किसी दूसरे के मसाइल को सुन सकें। खुद पर डिपेंड करना सीखो। मुझे बहुत अच्छा लगा जब तुमने कल खुद गजनफर को स्वभाव से मना किया। तुम्हें मेरी या सालेह की मदद नहीं लेनी पड़ी कि हम उसे मना करते। मुझे अंदाज़ा था कि तुम उसके साथ कंफर्टेबल नहीं होगी, मगर मैं चाह रहा था कि तुम खुद इस बात का इजहार करो, मगर तरीके से। वो उसकी कल की हरकत पर उसके दिल खोल कर तारीफ कर रहा था। मायशा होले से मुस्कुराई। और मैं चाहता हूँ इसी तरह तुम अपने मसाइल से खुद निपटो। उसकी बात पर उसने होले से सर हिलाया। क्या आप मुझसे सिर्फ इस प्रोजेक्ट तक कांटेक्ट में रहेंगे? इसके बाद आप मुझसे रब्ता नहीं रखेंगे? उसकी बात से उसने एक और परेशानी निकाली। नहीं, मैं हमेशा तुम्हारे साथ राब्ते में रहने की कोशिश करूँगा। तुम कभी भी किसी भी मुश्किल में हो, मुझे एक कॉल कर लेना, कोई मैसेज छोड़ देना, मैं पहली फुर्सत में तुमसे रब्ता करूँगा। वो ऐसा कोई यकीन कभी किसी को नहीं दिलाता था। बहुत से आर्टिस्ट्स के साथ प्रोजेक्ट्स करके वो कभी उनसे रब्ता भी नहीं रखता था। बहुत कम सिंगर्स थे जिनसे वो बातचीत रखता था, मगर वो उसे ये यकीन सौंप रहा था कि
اور اسی لیے سونپ رہا تھا کہ اسے فرزاد کی ضرورت تھی، اور وہ یہ بھی جانتا تھا کہ وہ اس کے ساتھ الگ طرح سے اٹیچ ہو گیا ہے۔ یہ اٹیچمنٹ کیا ہے، کیوں ہے، کیسی ہے، یہ سوچنے کی اس نے زحمت نہیں کی تھی۔ بس وہ اس کے لیے لازم و ملزوم بننا چاہتا تھا، اور شاید بن چکا تھا۔ تھینک یو، وہ متشکر لہجے میں بولی۔ آج سفینہ کے ساتھ شاپنگ پر چلی جانا۔ ٹریک پر آتے ہی وہ اسے اپنے پیچھے آنے کا اشارہ کر کے جاگنگ شروع کر چکا تھا۔ معائشہ نے ایک گہری نگاہ اس مہربان پر ڈالی۔ وہ کیا تھا اس کے لیے، دوست، استاد، یا وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی، مگر اس کا اپنے ساتھ ہونا اسے ایک الگ ہی اطمینان بخشتا تھا۔ ہیلو، پاکستان سے کال آتی دیکھ کر اس نے فوراً فون اٹھایا تھا۔ ہیلو کامران، کیسے ہو بیٹا؟ رمشا کی آواز وہ بخوبی پہچانتا تھا۔ السلام علیکم، کیسی ہیں آپ چچی؟ وہ لہجے میں شناسائی لاتے بولا۔ وعلیکم السلام، بالکل ٹھیک، تم سناؤ، پاکستان آنے کا کوئی ارادہ نہیں؟ وہ پچھلے 4 سال سے فرانس میں تھا۔ ٹھیک ہوں، میں ابھی تو کوئی خاص ارادہ نہیں، لیکن شاید ذیشان کی شادی پر آنا ہو۔ سنا ہے امی ابو لڑکی دیکھ رہے ہیں۔ اس کی آواز بجھ سی گئی۔ ہاں، بھابھی سے بات ہوئی تھی، تمہارا مسئلہ حل نہیں ہوا؟ وہ تشویش سے بولی۔ نہیں، نہ وہ حل ہوگا، رشنا میرے ساتھ اب رہنا ہی نہیں چاہتی۔ اس کے لہجے میں مایوسی تھی۔ اللہ تمہارے لیے بہتر کرے، مجھے بھابھی نے بتایا تھا، سن کر بہت دکھ ہوا۔ وہ اسی بیماری کی بابت بولی۔ کچھ چیزوں، رشتوں اور لوگوں کے لیے دکھ ہی رہ جاتا ہے۔ خیر آپ سنائیں، بچے ٹھیک ہے؟ وہ لہجے میں بشاشت لانے کی ناکام کوشش کرتے ہوئے بولا۔ ہاں ٹھیک ہے، مجھے ایک کام تھا، اگر تم کر سکو۔ تم کچھ عرصہ ڈرامہ انڈسٹری میں رہے ہو، فروا راجہ کو جانتے ہو؟ وہ اب اصل مقصد کی جانب آئی، جس کے لیے اسے فون کیا تھا۔ جی بہت اچھے سے، اچھی دوست ہے وہ۔ اسے یکدم فیشنیبل اور ٹپ ٹاپ سی رہنے والی فروا یاد آئی۔ اب تو عرصہ ہو گیا تھا انڈسٹری چھوڑے جب سے فرزاد کے ساتھ اس نے وہ حرکت کی تھی۔ اس کے کچھ عرصے بعد ہی اس کی اور رشنا کی لڑائیاں ایسی بڑھیں کہ اسے بہت کچھ چھوڑنا پڑا۔ وہ آج کل مارننگ شو کر رہی ہے۔ کل اس کے شو میں ایک لڑکی آئی تھی، تمہیں یاد ہے؟ میری وہ بھتیجی جو میرے ساتھ رہتی تھی۔ ان کے سوال پر اس نے ذہن پر زور ڈالا۔ ایک دھندلا سا ایک بچی کا عکس ذہن کے پردے پر لہرایا۔ وہ بہت کم پاکستان رہا تھا، لہٰذا ایک بار ہی شاید اسے دیکھا ہو، جو اس کی چچی کے بھائی کی بیٹی تھی۔ ماں باپ دونوں نے چھوڑ دیا تھا اور وہ شادی ہو کر اسے اپنے ساتھ ہی لے آئی تھی۔ تب شاید وہ 8 یا 9 سال کی تھی۔ جی اسے یاد تو نہیں تھی، وہ بس ایسے ہی ان کا دل رکھنے کے لیے کہہ گیا۔ وہ کل فروا کے شو میں آئی تھی۔ امریکہ میری بھابھی کے پاس چلی گئی تھی، بس پھر رابطہ نہیں ہو سکا۔ کل دیکھا تو وہی لگی، وہ سنگر بن گئی ہے۔ تم پلیز فروا سے کہہ کر مجھے اس کا کانٹیکٹ نمبر دلوا دو، مجھے اس سے ملنا ہے۔ وہ بے چینی سے بولی۔ اچھا، دیٹس گریٹ، میں چیک کرتا ہوں، جیسے ہی ملتا ہے آپ کو دے دوں گا، یو ڈونٹ وری۔ وہ خوش اخلاقی سے بولا۔ تھینک یو کامران، اللہ تمہیں جلد صحت یاب کرے۔ وہ اسے دعا دے کر 1-2 اور باتیں کرنے کے بعد فون رکھ گئی۔ ان سے بات کرنے کے بعد اس نے فروا کو کال ملائی۔ اتنے عرصے بعد کیسے یاد آئی؟ وہ شکوہ کرنے لگی۔ کبھی اس سے دوست سے بڑھ کر بھی تعلقات قائم کر چکا تھا۔ بس یار، سنا ہے آج کل مارننگ شو ہوسٹ کر رہی ہو؟ وہ مدعے پر آیا۔ 6 ماہ ہو گئے کرتے کرتے، تمہیں اب پتہ چلا ہے؟ وہ نروٹھے پن سے بولی۔ یار بہت عرصے سے فلم، ڈرامے، حتیٰ کہ ٹی وی سے ہی دور ہوں۔ وہ ایک سرد آہ بھر کر بولا۔ یہ نہ کہہ سکا کہ زندگی کی رنگینیوں سے ہی دور ہوں۔ یار کل تمہارے شو میں کوئی نئی سنگر آئی تھی؟ اس کے سوال پر وہ چونکی۔ ہاں کیوں؟ یار وہ شاید میری چچی کی کوئی رشتہ دار ہے، تم اس کا کوئی کانٹیکٹ نمبر دے سکتی ہو؟ انہوں نے ملنا ہے اس سے۔ وہ اسے پوری بات بتانے لگا۔ ارے واہ، ویسے امریکہ سے آئی ہے، میں سمجھی تم اپنے لیے پوچھ رہے ہو۔ وہ معنی خیزی سے کہا لگا کر بولی۔ کامران نے لب بھینچے۔ کوئی کلپ ہے تو بھیجو، اور ہاں میں تمہیں چچی کا نمبر دیتا ہوں، تم انہیں اس کا ایڈریس سینڈ کر دینا۔ اس کی بات پر وہ لمحہ بھر کے لیے پریشان ہوئی۔ یار ایسی تو تمہیں پتا ہے ہم کسی کی پرسنل انفارمیشن نہیں دیتے، مجھے فرزاد سے بات کرنے دو۔ اس کی بات پر وہ ٹھٹکا۔ فرزاد سے اس کا کیا تعلق؟ اس کا سوال بے ساختہ تھا۔ ارے یار اسی کے پروجیکٹ کے لیے تو وہ آئی ہے پاکستان۔ چلو تم اپنی چچی کا نمبر دو، آگے میں دیکھتی ہوں، اور تمہیں کلپ بھی بھیجتی ہوں۔ کیا غضب کی آواز ہے!
وہ اس کی آواز کی تعریفیں کرنے لگی۔ کامران نے اچھا کہہ کر فون بند کر دیا۔ ڈاکٹر سے وزٹ کے بعد وہ واپس اپنے فلیٹ میں آیا۔ سوپ بنا کر وہ اپنے روم میں بیٹھا موبائل دیکھ رہا تھا کہ یکدم فروا کا میسج دکھا۔ جیسے ہی واٹس ایپ اوپن کیا، کوئی ویڈیو کلپ تھی، شاید وہی تھی جس میں رمشا کی بھتیجی بھی آئی تھی۔ اس نے ایسے ہی وہ کلپ کھول لیا۔ دیکھنے کا دل بالکل نہیں چاہ رہا تھا، مگر پھر بھی وہ کلپ کھول چکا تھا۔ کچھ دیر فروا اسکرین پر رہی، اپنے شو کا آغاز ویسے ہی کیا جیسے کہ آج کل مارننگ شوز کا انداز تھا۔ کچھ دیر بعد اس نے فرزاد کو ویلکم کیا۔ فرزاد کو دیکھتے اس کے دل میں نفرت نہیں تھی، خود پر افسوس تھا کہ کیوں اس نے اس شریف شخص کے ساتھ اتنا برا کیا۔ وہ آج کل اپنے بہت سے کیے گئے کاموں پر سوائے افسوس کے اور کچھ نہیں کر رہا تھا۔ شاید زندگی نے اسے بتا دیا تھا کہ جب پکڑ ہوتی ہے تو بڑی مضبوط ہوتی ہے۔ آنکھوں میں آئی نمی صاف کی۔ اسی اثنا میں رمشا کی بھتیجی جس کا نام مائشہ تھا پکارا گیا۔ وہ بھی فروا کی سیٹ پر آئی، فروا کے سیٹ پر آئی۔ دھندلی آنکھوں کو صاف کر کے اس نے اسکرین پر ابھرتے چہرے کو دیکھا۔ یکدم سر میں شدید تکلیف محسوس ہوئی۔ وہ پورا کلپ دیکھ نہیں سکا۔ موبائل کو سائڈ پر پھینک کر وہ سر تھامے تکلیف سے کراہنے لگا۔ بمشکل اپنی جگہ سے اٹھ کر وہ سامنے موجود ریک کی جانب بڑھا۔ تیزی سے ہاتھ مارتے اپنی دواؤں والا باکس کھولا۔ کپ کپاتے ہاتھوں اور درد کی تیز ہوتی لہروں نے اسے دوائی نگلنی محال کر دی۔ بڑی مشکل سے دوائی منہ میں رکھ کر وہ سائڈ ٹیبل کی جانب بڑھا۔ وہاں دھرا پانی کا گلاس کانپتے ہاتھوں سے اٹھا کر گولی نکلتے وہ بے دم ہو کر بیڈ پر گر پڑا۔ فرزاد کے مشورے پر عمل کرتے اس وقت وہ ہوڈی سے آدھا چہرہ چھپائے سفینہ کے ساتھ شاپنگ کر رہی تھی اور اپنا ضبط آزما رہی تھی۔ یار یہ تو کمال ہی ہے، کوئی 10واں شاید بھاری اور ڈیپ ریڈ اور پرپل کنٹراسٹ کا ڈریس اسے دکھاتے وہ اس کا دماغ چکرا رہی تھی۔ یار مجھے اتنے بھاری کپڑوں کی بالکل بھی عادت نہیں ہے، پتہ نہیں آخری بار کس کی شادی اٹینڈ کی تھی، مجھے تو اب صحیح سے یہ بھی یاد نہیں۔ وہ بیچارگی سے اس سوٹ کے لیے بھی اسے منع کر گئی۔ یار اب شادیوں پر تو بندہ ایسے ہی کپڑے پہنتا ہے نا، ٹرسٹ می تم بہت اچھی لگو گی۔ وہ خود ہمیشہ برائٹ کلرز پہنتی تھی اور اسے بھی ایسے ہی رنگ پسند کرنے کی ترغیب دے رہی تھی۔ ایک سیکنڈ میری کال آ رہی ہے۔ وہ یکدم موبائل کو سامنے کر کے کال کا بہانہ کرتی سائڈ پر ہوئی۔ سفینہ ریکس دیکھتی آگے چلی گئی۔ اس کی پشت دور ہوتے دیکھ کر مائشہ نے تیزی سے فرزاد کو کال ملائی۔ کیا ہوا، ہو گئی شاپنگ؟ وہ اسٹوڈیو سے سیدھا سفینہ کے ساتھ آ گئی تھی۔ اس کی کال آتی دیکھ کر وہ سمجھا کہ وہ دونوں فری ہو چکی ہیں۔ انہیں فرزاد پہ ہی پک کرنا تھا۔ آتے وقت وہ سفینہ کے ڈرائیور کے ساتھ آئی تھیں۔ اسے پھر کسی کام کے لیے جانا تھا، لہٰذا فرزاد نے اپنی خدمات پیش کر دی کہ وہ انہیں پک کر لے گا۔ وہ خود بھی قریبی کسی مال میں اپنا ڈریس لے رہا تھا۔ یا تو آپ آ جائیں، نہیں تو آپ مجھ پر فاتحہ پڑھ لیں۔ اس کی شدید بیزار آواز اور بات پر وہ ٹھٹکا۔ دماغ صحیح ہے، کیا فضول بول رہی ہو؟ اس کی بات پر وہ مشتعل ہوا۔ یار یہ سفینہ کی چوائس، اللہ انہیں کون سمجھائے کہ نکاح میرا نہیں ان کی بہن کا ہے۔ اتنا برائٹ کلرز کے ڈریس دکھا رہی ہیں کہ اب میں رو دوں گی۔ آپ نے ان کے ساتھ بھیج کر مجھ سے کون سی دشمنی نکالی ہے؟ وہ دبے دبے لہجے میں دانت کچکچا کر بولی۔ اس کی بے بسی پر اس کا کہا بے ساختہ تھا۔ وہ جانتا تھا شادیوں پر سفینہ چن چن کے برائٹ کلرز پہنتی ہے۔ اچھا میں آ رہا ہوں۔ اس کی حالت پر اسے رحم آ گیا۔ آ جائیں، نہیں تو اب میں اس بلڈنگ سے نیچے کود جاؤں گی، وہ دھمکی امیز لہجے میں بولی۔ رسی باندھ کر۔ وہ اس کی حالت سے ہز اٹھا رہا تھا۔ آپ کو مذاق سوچ رہا ہے اور یہاں میں 1 گھنٹے سے پاگل ہو رہی ہوں؟ وہ غصے سے بولی۔ ریلیکس، آ رہا ہوں نا۔ وہ اس کے غصے پر اسے ٹھنڈا کرنے لگا۔ آپ نے بچوں کے لیے ابھی کچھ نہیں لیا، میں دیکھ لیتی ہوں اپنے لیے۔ آئیں پہلے بچوں کی شاپنگ کرتے ہیں۔ فون بند کرتے وہ کافی ریلیکس ہوئی، لیکن فرزاد کے آنے تک اسے سفینہ کو اپنی شاپنگ کے لیے ٹالنا تھا۔ اب وہ اتنی محبت کا اظہار کرتی تھی کہ وہ بے مروتی سے اس کی پسند کو آکورڈ بھی نہیں کہہ سکتی تھی، اسی لیے مسلسل اسے ٹال رہی تھی۔ ارے ہاں دیکھو، ابھی تک بچوں کے لیے کچھ لیا ہی نہیں، وہ سر پر ہاتھ مارتے جلدی سے بولی۔ مائشہ نے سکھ کا سانس لیا۔ کچھ ہی دیر میں فرزاد کا فون سفینہ کو آنے لگا۔ ہیلو؟ اس کی ہیلو کے جواب میں اس نے ان کی لوکیشن پوچھی۔
4th फ्लोर पर आ जाओ, हम आउटफिटर के आउटलेट पर हैं। उसे अपनी लोकेशन का बताते फ़ोन बंद किया। मायशा ने शुक्र किया। ये देखो कैसा है। बच्चों की शॉपिंग पर भी वो आधा घंटा लगा चुकी थी। जी जी परफेक्ट है। वो बच्चों के स्वेटर उसे दिखाकर राय पूछ रही थी। मायशा ने फौरन राय दी। जितनी देर में उसने बच्चों के कपड़े लिए उतनी देर में फरजाद उन तक पहुंच चुका था। मायशा की तरह वो भी इस वक्त हुडी में मौजूद था ताकि कोई उन्हें पहचान न सके। और भाई कैसी रही शॉपिंग? उनके करीब आते बोला। भाई मैं तो अपनी शॉपिंग कर चुकी हूँ, इस मैडम को कुछ पसंद नहीं आ रहा। सफीना ने हाथ उठाते कहा। तुमने कुछ और लेना है? वो सफीना से मुखातिब हुआ। हाँ ना, क्लचीज लेने हैं। वो अपना मसला बताने लगी। ठीक है तुम लो, मैं इसको सूट दिलवा कर लाता हूँ। इनफैक्ट ये मेरी डांट खाए बगैर काम नहीं करती। अभी भी इसे एक डोज की अशद ज़रूरत है। मुस्कुराहट छुपाए वो मसनूई गुस्से से मायशा को देखते हुए बोला। सफीना उसकी बात पर हंस पड़ी। वो बैग्स की शॉप पर मुड़ गई जबकि मायशा का बायां हाथ अपने दाएं हाथ में थामे उसे लिए वो कपड़ों की एक आउटलेट पर आया। हाय शुक्र, मायशा ने एक हाथ उठाकर बेसाख्तगी से कहा। फरजाद हंस पड़ा। ले लो अब। उसका हाथ छोड़ते सामने मौजूद रैक्स की जानिब इशारा किया। आप हेल्प करें ना। बेइख्तियारी में उसका बाजू थाम कर उसे साथ घसीटा। एक हेल्प लेकर सुकून नहीं मिला? वो उसे छेड़ने के से अंदाज में बोला। उन्हें तो मुंह पर ये नहीं कह सकती ना कि उनकी चॉइस मुझे नहीं पसंद, लेकिन आपको कह सकती हूँ। वो दांतों की नुमाइश करते बोली। ये सही है भाई, दोस्ती करके मैं फंस गया। उनकी नोक झोंक मुसलसल जारी थी। दूसरा ही ड्रेस उसने लाइट पीच कलर का निकाला जो मायशा को बेहद पसंद आया। एक साइड से लॉन्ग और एक जानिब से शॉर्ट शर्ट का दामन जिस पर नफीस सा हल्का गोल्ड और रेस्ट कलर का काम था। पीच रंग का ही ट्राउजर था। परफेक्ट। पहली नज़र में देखते ही उसे बेहद पसंद आया। फरजाद की चॉइस को फौरन ओके किया। आपकी चॉइस तो खासी अच्छी है। उसका बाजू मुसलसल मायशा की गिरफ्त में था। जी तुम भी मेरी ही चॉइस हो। अपनी तारीफें खुद ही। मसनूई हैरत से एक हाथ फिजा में उठाकर बोला। मायशा उसकी बात पर खिलखिलाई। हेलो कैसी हो? वो सफीना की बहन के निकाह पर जाने की तैयारी कर रहा था। स्किन कलर का 3 पीस सूट पहने वो आईने के सामने खड़ा बाल बना रहा था कि फरवा की कॉल आई। मैं ठीक हूँ, तुम सुनाओ कैसे हो? बिजी तो नहीं? वो उसकी आवाज़ में शायद उजलत महसूस कर चुकी थी। हाँ, सालेह की साली साहिबा का आज निकाह है, बस वहीं जा रहा हूँ। ब्लूटूथ कान में लगाए वो तनकीदी नज़रों से अपना जायजा ले रहा था। बाल जेल से अच्छे से सेट करके अब उसका हाथ परफ्यूम की जानिब बढ़ा। ओह सही, मुझे बस तुम्हारे 5 मिनट चाहिए। वो बात समझते जल्दी से बोली। हाँ हाँ कोई इशू नहीं। कॉल के दौरान मायशा का व्हाट्सएप पर आता मैसेज देखा। शायद वो उससे आने का पूछ रही थी। उसे मायशा को साथ लेकर जाना था। मायशा की कोई फुप्पो है क्या पाकिस्तान में? वो जो मोबाइल था मैं व्हाट्सएप खोल रहा था। फरवा की बात सुनकर चौंका। हाँ तुम्हें कैसे पता? ठहरे लहजे में सवाल किया। उन्होंने मायशा को मेरे शो में देख लिया था। असल में तुम्हें याद होगा कामरान लगारी। वो कुछ बताती और उससे पूछने लगी। इस नाम को वो कैसे भूल सकता था? हाँ बहुत अच्छे से याद है। उसके लहजे में खुद ब खुद सर्दपन उतर आया। वो उसकी चची हैं। कल ही उन्होंने कामरान से मेरा नंबर लेकर मुझे फ़ोन किया था कि मायशा कहाँ ठहरी है, मैं उन्हें बताऊं। अब मुझे तो मालूम नहीं था ऐसा कोई रिश्तेदार उसका यहाँ है भी कि नहीं, और अगर है तो वो उससे मिलती नहीं। लिहाजा मैंने उन्हें कहा कि हम ऐसे किसी का नहीं बता सकते जिनके साथ वो प्रोजेक्ट कर रही हैं। पहले उनसे पूछ लूँ फिर आपको बताऊंगी। कुछ देर पहले भी उनकी कॉल आई थी। मैं भी मसरूफियत में तुम्हें बताना ही भूल गई, इसीलिए उनकी कॉल बंद होते ही तुम्हें कॉल की है। उसने जल्दी जल्दी सारी तफसील बताई। चलो मैं कल मायशा से पूछ कर तुम्हें बताऊंगा। अगर वो मिलना चाहेगी फिर हम उसका एड्रेस शेयर कर सकते हैं। उसने फौरन हामी नहीं भरी। हाँ ठीक है, टेक योर टाइम, एंजॉय। उसने बात समेटते उसके वक्त का ख्याल करते फ़ोन बंद किया। यकदम क्या खिचड़ी पक गई थी। उसका दिमाग चकराया। फिलहाल सब पसे पुष्ट डालते उसे फंक्शन के लिए निकलना था। मायशा का नंबर मिलाया, खुद कमरे से बाहर आया। उसका रुख पोर्च की जानिब था। जी?
فون اٹھاتے ہی اس کی کچھ جھنجھلائی سی آواز سنائی دی۔ اب کیا مسئلہ کھڑا ہو گیا؟ وہ اس کی آواز سے ہی بھانپ گیا تھا کہ اب کوئی اور پریشانی آ گئی ہے۔ ڈرائیور کے ہاتھ سے چابی لیتے دوسری گاڑی میں گارڈز کو آنے کا اشارہ کیا، خود ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی۔ تیار ہو؟ اس کی خاموشی پر دوبارہ پوچھا۔ ہاں بس ہوں ہی، وہ پھر سے بیزار لہجے میں بولی۔ یا تو انسان تیار ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، یہ بیچ کی کیفیت کیا ہوتی ہے؟ وہ اس کی باتوں سے ہمیشہ کی طرح محظوظ ہوتے بولا۔ یقیناً محترمہ نے اب ایک انوکھا جواب دینا ہے۔ وہ ہنستے ہوئے سوچ رہا تھا۔ گاڑی ریورس کر کے گیٹ سے باہر نکالی۔ تیار تو ہوں مگر یہ سمجھ نہیں آ رہا ٹھیک لگ رہی ہوں کہ نہیں۔ زبیدہ سے پوچھا ہے، وہ تو کہتی ہے باجی بہت سونی لگ رہی ہو، مگر مجھے تسلی نہیں ہو رہی، مجھے سب اوور لگ رہا ہے۔ اس کا جواب سن کر وہ بمشکل مسکراہٹ دبا گیا۔ تم باہر آؤ، میری رائے بھی جان لینا، اگر اوور لگا تو پانی کی بوتل میرے پاس ہی موجود ہے، منہ دھو لینا، اوکے؟ وہ اس کا وہ حلیہ یاد کرنے لگا جب پہلی بار اسے ہپ ہاپ لک میں دیکھا تھا، تیز میک اپ، اور آج وہ کہہ رہی تھی کہ وہ اوور لگ رہی ہے۔ وہ واقعی عجیب ہی تھی۔ کچھ دیر بعد اس کے پسند کیے ڈریس کو زیب تن کیے، ہلکے سے بال اٹھا کر ایک جانب سے فرینچ نوٹ بنا کر باقی کے بالوں کے ساتھ ملا کر لوز کرلز ڈال کر انہیں کھولا ہوا تھا۔ ہلکے سے میک اپ میں نازک سی گلے میں چین اور چھوٹا سا پینڈنٹ، اور اسی پینڈنٹ کے کانوں میں ٹاپس پہن رکھے تھے۔ کلچ پکڑے، نازک سی ہیل پہنے وہ کچھ کنفیوز سی چلتی فرزاد کی گاڑی میں اس کے برابر آ کر بیٹھی۔ میں اوور لگ رہی ہوں نا؟ اس کی جانب دیکھتی منہ لٹکائے بولی۔ فرزاد نے نفی میں سر ہلایا۔ یو لک سٹننگ، وہ سرگوشی سے تھوڑا اونچی آواز میں بولا۔ نظریں اسے بھرپور انداز سے دیکھ رہی تھیں۔ دل رکھ رہے ہیں نا میرا؟ وہ ابھی تک بے یقین تھی۔ نہیں، دماغ ٹھیک کر رہا ہوں تمہارا۔ ایک ٹھنڈی سانس بھر کر اس نے نظریں بڑی مشکل سے اس پر سے ہٹائیں۔ خود کو سرزنش کی۔ وہ خود پر، اپنی سوچوں پر کنٹرول کرنا جانتا تھا۔ تھینکس، ویسے آپ بھی کافی ہینڈسم لگ رہے ہیں، وہ اسے بھرپور نظروں سے دیکھ کر مسکراتے ہوئے بولی۔ اس کی تعریف پر فرزاد نے ایک نظر اسے دیکھ کر بھویں سکیڑی۔ تعریف کے بدلے خواہ کی تعریف چاپلوسی ہوتا ہے یا پھر قرض اتارنا۔ اس کی تعریف کو وہ خاطر میں نہیں لایا۔ جی نہیں، میری تعریف ان دونوں سے مبرہ بالکل صاف اور کھری ہے، اور آپ جانتے ہیں میں یوں ہی کبھی تعریف نہیں کرتی، جو دل میں ہوتا ہے وہی کہتی ہوں۔ وہ اس کی بات پر ناراض سے لہجے میں بولی، اور واقعی وہ جھوٹ نہیں کہتی تھی۔ اوکے جناب، مان لیا، وہ ہار مانتے ہوئے بولا۔ فنکشن میں پہنچتے ہی انہیں ہاتھوں ہاتھ لیا گیا۔ جس لمحے وہ اندر آئے، معائشہ غیر محسوس انداز میں فرزاد کے قریب ہوئی۔ وہ اس کی گھبراہٹ سمجھ گیا۔ ایک ہاتھ آہستہ سے اس کی کمر پر رکھ کر تسلی دے کر سرد سے پیچھے کیا۔ یار، دے لک سو پرفیکٹ، ایسے جیسے میڈ فار ایچ ادر۔ نہ جانے کہاں سے یہ آواز فرزاد کے کانوں میں پڑی۔ کوئی لڑکی حیرت سے انہیں اکٹھے دیکھتے کہہ رہی تھی۔ معائشہ تو اتنی لڑکیوں کو اپنے ارد گرد دیکھ کر گھبرائی ہوئی تھی۔ کوئی ایک جانب سے سیلفی لے رہا تھا تو کوئی دوسری جانب سے۔ میم ادھر دیکھیں، میم میرے کیمرے میں، میم اسمائل پلیز۔ سیکنڈز کے حساب سے پوز بدلنے کا کہا جا رہا تھا۔ فرزاد کو یقین تھا اس گھبراہٹ میں اس نے یہ آواز نہیں سنی ہوگی۔ معائشہ گھبراتے کس لمحے فرزاد کا ہاتھ تھام چکی تھی اسے خود بھی اندازہ نہیں تھا۔ انہیں جمگٹے میں دیکھ کر صالح اور سفینہ ان کی جان بخشی کروانے ان کی جانب بڑھے۔ پلیز پلیز گائز، ہمارے گیسٹس کو اندر تو آنے دیں۔ وہ سب لوگوں کو ہٹاتے ان دونوں تک پہنچے۔ یہ ابھی یہی ہیں، پلیز آپ آرام سے پکس لیں، فرزاد نے ہاتھ اٹھا کر ہنستے ہوئے کہا۔ اس کا مینیجر اور گارڈز بھی ان کے ہمراہ تھے، اس کے باوجود لوگوں کا رش لگ چکا تھا۔ پلیز آپ آئیں۔ سفینہ نے معائشہ کو اپنے بازو کے گھیرے میں لیا۔ فرزاد نے اس کے ہاتھ سے نامحسوس انداز میں اپنا ہاتھ نکالا۔ انکل آنٹی کہاں ہیں؟ فرزاد صالح کے ساتھ سفینہ کے ماں باپ کی جانب بڑھا۔ تھینک گاڈ، چند لوگوں کو سہولت سے ہٹاتے صالح اسی لیے ایک جانب بڑھا۔ میں نے کہا تھا نا تمہیں لوگ بے چین ہیں تمہارے لیے۔ سفینہ اسے لیے اپنی بہن کے پاس آئی جو برائڈل روم میں بیٹھی تھی۔ کچھ دیر میں ہی نکاح کی سنت پوری کی گئی۔ نکاح ہوتے ہی سفینہ کی بہن کو باہر لایا گیا۔
معائشہ کو بھی مجبوراً وہاں سے باہر ہال میں آنا پڑا۔ باہر آتے ہی اس کی نظروں نے بے اختیار فرزاد کو ڈھونڈا، جو 2-3 مردوں اور 1-2 عورتوں کے ساتھ کھڑا باتیں کرنے میں مگن تھا۔ معائشہ اس کی جانب بڑھی۔ اس کے قریب پہنچنے سے پہلے ہی ساڑی میں ملبوس کوئی خاتون تیزی سے معائشہ کی دائیں جانب سے نکلتی فرزاد کی جانب بڑھی۔ او مائی گاڈ فرزاد، واٹ اے پلیزنٹ سرپرائز! فرزاد اپنے نام کی پکار سنتے تیزی سے پیچھے مڑا، جہاں فیروزی ساڑی میں جلوے بکھیرتی رشنا اس کے قریب آ کر اس کے گلے لگتی اسے حیران کر گئی۔ اس کے پیچھے کھڑی حیران سی معائشہ کو اس نے بہت غور سے دیکھا۔ کیسی ہو؟ وہ خود پر قابو پاتا اس سے الگ ہو کر اس کا ہاتھ تھام کر مسکراتے ہوئے بولا، آئی ایم پرفیکٹلی فائن۔ وہ خوشی سے گویا بے حال ہو رہی تھی۔ کتنے عرصے بعد اسے دیکھا تھا۔ آ جاؤ معائشہ۔ وہ بت بنی معائشہ کو دیکھ کر سرت سے اسے پکار گیا۔ وہ چونکتی اس کے قریب آئی۔ رشنا نے مڑ کر تیکھی نظر سے آنے والی کو دیکھا۔ اوہ، یہ وہی لڑکی ہے جس کے ساتھ تم آج کل فلم کر رہے ہو؟ اس کے تاثرات یکدم بدلے۔ فارمل مسکراہٹ سے اس سے مخاطب ہوئی۔ ہاں، یہ وہی ہے۔ فرزاد نے ایک نظر معائشہ کے بے تاثر چہرے کو دیکھا۔ اتنی دیر میں اسٹیج پر مائک تھامے صالح نے سب کو اپنی جانب متوجہ کیا۔ ہم نے بہت سے لوگوں کو فرزاد کے ہاتھوں نکھرتے دیکھا، تو کیا آپ نے کبھی یہ سوچا ہے کہ جو دوسروں کو سنگر بناتا ہے وہ خود گائے تو کیا سما بنے گا؟ اس کی بات پر سب نے شور مچایا۔ فرزاد نے گھور کر صالح کی کارستانی دیکھی۔ تو کیا خیال ہے آج اس سے گانا سنا جائے؟ اس کے سوال پر سب نے یس یس کی گردان لگا دی۔ فرزاد، وی نیڈ یو آن اسٹیج۔ اب کی بار وہ فرزاد کو دیکھتے اسٹیج پر آنے کا اشارہ کرتے بولا۔ شریر مسکراہٹ لبوں پر رقصاں تھی۔ معائشہ کچھ دیر پہلے کا سین بھلائے مسکرا کر اسے دیکھتی خود بھی اسٹیج کے قریب کرسیوں کی جانب بڑھی۔ مار کھائے گا! اسٹیج پر آتے اس کے کندھے پر مکہ مارتے وہ اسے دھمکی دے رہا تھا۔ صالح ہنستے ہوئے مائک اسے تھماتا اسٹیج سے اتر چکا تھا۔ فرزاد کے پیچھے کی بورڈ، سیکسوفون، گٹار، وائلن اور طبلہ ساز بیٹھے تھے۔ فرزاد نے گٹار والے سے گٹار لے کر خود تھاما۔ سب نے خوب شور مچایا۔ اس کی مسکراہٹ گہری ہوئی۔ دیکھیں میوزیشینز، میوزک دینے کے چکروں میں اپنی آواز سے انجان ہوتے ہیں۔ اب میری آواز اچھی ہے یا بری مجھے اس سے سروکار نہیں، کیونکہ یہ مصیبت آپ سب نے خود مول لی ہے۔ ہنستے ہوئے وہ سب سے مخاطب ہوا، سر اچھی ہی ہوگی۔ اسٹیج کے قریب کھڑا ایک لڑکا بولا۔ فرزاد کی نظر مختلف لوگوں سے ہوتی معائشہ پر اٹھی اور وہیں ٹھہر گئی۔ وہ آنکھوں میں ایک جہان آباد کیے مسکراتے اسے دیکھ رہی تھی۔ اسے اپنی جانب دیکھتا پا کر دونوں ہاتھوں سے تھمز اپ کرتے گویا اس کا حوصلہ بڑھایا۔ مائک سٹینڈ کے ساتھ سیٹ کرتے وہ مسلسل اسے نظروں کے فوکس میں لیے خود بھی مسکرا رہا تھا۔ آنکھیں بند کر کے گٹار کے تار چھڑے۔ معائشہ کی آنکھیں لمحہ بھر کے لیے بھی نہیں جھپکی تھی۔ انگلش سانگ ہے، ٹھیک ہے، بہت لمبا۔ آنکھیں بند کیے ایک معصوم سا چہرہ بڑے تمتراک سے کبھی ہنستا، کبھی روتا، کبھی خفا ہوتا اسے مسلسل اپنے حصار میں لیے ہوئے تھا، اور وہ اس جاگتے خواب سے ابھی بیدار نہیں ہونا چاہتا تھا۔ گانا ختم ہوتے ہی اسے آنکھیں کھولنی پڑی۔ نظریں سیدھا تالیاں بجاتی معائشہ سے ٹکرائیں۔ اس نے سرت سے نظریں پھیری۔ شکریہ۔ تالیوں کی گونج سے اسے اندازہ ہو گیا کہ اس کی آواز کس قدر سراہی گئی ہے۔ وہ پلیٹ میں چند چکن ٹکا اور سیخ کباب کے پیس رکھے معائشہ کی ٹیبل کی جانب بڑھ رہا تھا، جہاں وہ سفینہ کی چند کزنز کے گھیرے میں تھوڑا گھبرائی ہوئی لگ رہی تھی۔ وہ اس سے کھانے کا ہی پوچھنے جا رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ اس کی ٹیبل کے قریب پہنچتا، رشنا اس کے راستے میں آ چکی تھی۔ تم تو بالکل اجنبیوں کی طرح بیہیو کر رہے ہو۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ بار بار اس کے پاس کیوں آ رہی ہے۔ وہ اس سے اپنا ہر تعلق بہت پہلے ختم کر چکا تھا۔ میرا خیال ہے ہم بہت عرصہ پہلے ہی اجنبی بن گئے تھے۔ کباب کا ایک پیس منہ میں ڈالے وہ اسے نظر انداز کر رہا تھا۔ تو کیا ہم دوست بھی نہیں رہے؟ اس کے لہجے میں کانچ کی سی چبھن سمٹ آئی۔ میرا خیال ہے ہم کبھی دوست بھی نہیں تھے۔ اب کی بار وہ اس کی نگاہوں میں دیکھ کر بولا، تم نے کوئی ہم سفر نہیں چنی ابھی تک؟ اس کی آنکھیں اسے دیکھ دیکھ کر بھر ہی نہیں رہی تھی۔
दिल हमक हमक कर फरजाद की आंखों में वो लपक वही चमक ढूंढ रहा था जो कभी रुशना को देखते उसकी निगाहों में सिमट आती थी। अब तो वहाँ एक सर्द अजनबी तासुर था, जैसे वो वाकई कभी एक दूसरे को जानते ही नहीं थे। ये मेरा बहुत पर्सनल मैटर है और अजनबियों से मैं डिस्कस करना ज़रूरी नहीं समझता। उसके दिल से वो तभी उतर गई थी जब उसके शौहर ने उसके साथ वो घिनौना खेल खेला था। वो नहीं जानता था उसने किस अंदाज में अपने और फरजाद के ताल्लुक को कामरान के सामने आश्कार किया था, लेकिन उसे कहीं ये उम्मीद थी कि जैसे वो उसे अपने साथ स्कैंडलाइज होने से बचा गया था, उसे भी अपने शौहर से इस सब को डिस्कस नहीं करना चाहिए था। वो जो यूं भड़का था उसकी कसूरवार कहीं वो भी थी, और यह हकीकत भी थी कामरान के कुरेदने पर वो अपने और फरजाद के ताल्लुक को बढ़ चढ़ कर बेवकूफ़ों की तरह बता गई कि वो उसकी मोहब्बत था और रहेगा, और वो भी उससे इसी कदर मोहब्बत करता है। और ये सब वो फरजाद को भी फ़ोन करके बता चुकी थी। कुछ मोहब्बतें यूं ही गले पड़ जाती हैं, ये तब फरजाद को अंदाज़ा हुआ था। क्या मैंने गलत किया था कि तुम उस दिन के बाद से मुझसे कतराते हो? मैं मानती हूँ कि कामरान ने तुम्हारे साथ गलत किया और तुमने उससे बदला ले भी लिया, मगर मुझसे यूं कथा ताल्लुक। उसकी आंखों में नमी थी। प्लीज़ रुशना, यहाँ कोई सीन क्रिएट मत करो। मैंने वो सब बहुत मुश्किल से भुलाया है और मैं उस सब के बारे में बात नहीं करना चाहता। बेहतर है कि तुम अपने घर और अपने शौहर पर तवज्जो दो। वो उसे सहूलत से समझाने लगा। कौन सा घर, कौन सा शौहर? उसकी बात पर वो चिटका। क्या मतलब? जब मुझसे कोई मतलब नहीं तो मेरी ज़िंदगी से भी कोई मतलब मत रखो। वो गुस्से में उसका रास्ता छोड़ने लगी कि फरजाद ने यकदम उसका बाजू थामा। उसे यकीन नहीं आया कि फरजाद यूं उसके लिए कंसर्न शो करेगा। क्या हुआ है, बताओ मुझे। वो नाम लहजे में बोला। फिर कभी बताऊंगी, कभी तुमसे मिलने आऊं तो दुख सुनोगे? वो हसरत भरे लहजे में बोली। हाँ। न जाने वो क्यों उसे उसके मतलब का जवाब दे गया। थैंक यू। वो जो प्लेट साइड पर मौजूद टेबल पर रख चुका था, मुड़ते ही रुशना बेइख्तियार फिर से उसके गले लगी।